अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से कोर्स 2 सफ़ा नंबर 5 इशारा सी। आप सबको खुश आमदीद। सूरतुल बकरा हमने शुरू की कोर्स 2 से। इसमें हम 5 सफ़ात पढ़ रहे हैं। सूरतुल फातिहा से हमने शुरू किया जिसमें हमने कामयाब इंसान की 12 आदात सीखी। उसके बाद सूरतुल बकरा हिदायत का मजमून था। 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा हुआ, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। फिर आखिर में कुरान की दावत और आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा जो सबसे पहले इंसान थे जिनको हिदायत मिली। ये थे 5 सफ़हात जो कोर्स 2 में हमने पढ़ने हैं। 5 सफ़हात को हम अपनी फिंगर टिप्स पर इस तरह से याद करते हैं कि पहले जो 4 सफ़हात हमने अब तक पढ़ लिए हैं उनके इशारात को फिंगर टिप्स पर एक दफ़ा रिवाइज कर लेते हैं। अपने दायां हाथ हम इस्तेमाल करते हैं कोर्स 2 में अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। दूसरा सफ़ा काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ 2 रुफ़े। तीसरा सफ़ा है 2 मिसालें, आग, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। चौथा सफ़ा हमने पढ़ा वईद, मच्छर, वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। ये पहले 4 सफ़ात हम अब तक पढ़ चुके हैं। 5वां सफ़ा देखते हैं उसके इशारात को। 5वां सफ़ा आदम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक जिसमें बात चल रही है उसमें उनकी हिदायत का तज़किरा है। 5वें सफ़े के पहले 2 इशारात हमने पढ़े थे। आइए इनको रिवाइज करते हैं। खलीफा पर सवाल, अस्मा की तालीम, सजदा और इबलीस, फिसलाना और तौबा। खलीफा पर सवाल और अस्मा की तालीम, ये पहले 2 इशारे हमने पढ़े। आज का सबक इंशाअल्लाह हम उसका तारुफ देखेंगे। आज के 2 इशारात जो 5वें सफ़े के आखिरी 2 इशारे हैं, सजदा और इबलीस। तीसरा इशारा है सजदा और इबलीस। इससे पहली आयत के अंदर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने और उनको एक अहम जो वस्फ था इल्म उससे नवाजने के बारे में बताया। अब यहाँ पर अल्लाह ताला उन इनामात का जिक्र कर रहे हैं जो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम पर किए। आदम अलैहिस्सलाम पर किए जाने वाले जो इनामात थे उसमें सबसे पहले उसका तज़किरा है सजदे का। इससे पिछली आयत में आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के मुतल्लिक जिक्र हुआ कि अल्लाह ने उनको पैदा किया, उसके बाद अल्लाह ने उनको खलीफा बनाया और एक अहम वसफ इल्म उनको अता फरमाया। उसी इल्म के ज़रिए से अल्लाह ने जो फजीलत अता की थी आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों पर, उसका तज़किरा आज की आयत में इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। असबाब को देखते हैं आज की आयत के। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का इकराम किया फरिश्तों को सजदा का हुक्म देकर। फरिश्तों को सजदा का हुक्म दिया कि आप आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। ये सजदा ताज़ीमी था। फिर तकब्बुर और हसद शैतानी सिफात हैं, इनका भी तज़किरा इन आयत में है। अल्लाह ताला की नाफरमानी कुफ्र करने और अपने आप पर जुल्म करने की तरफ ले जाती है। और चौथा सबक है कि गुनाह की जगहों के करीब भी मत जाओ। तो आज की आयत के असबाक हमने देखे। इंशाअल्लाह इनको आयत पढ़ने के बाद हम दोबारा से भी देखेंगे। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह कि इसमें हमारे लिए हर लाइन में 3 या 3 से कम नए अल्फाज हैं। इंशाअल्लाह हम इसको अरबी ग्रामर के ज़रिए से सीखने की कोशिश करेंगे। आइए तर्जुमा और शरह देखने से पहले आज की जो आयत है उसको सुन लेते हैं।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا وَإِذْ اور جب قُلْنَا ہم نے کہا. اس سے پہلی آیات میں بھی ہم نے یہ ذکر کیا تھا کہ جب اذ آتا ہے وَإِذْ قُلْنَا جب ہم نے کہا، اس کے بعد اذکروا کا جو لفظ ہے وہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے کہا. اذکروا یاد کرو جب ہم نے کہا فرشتوں سے. وَإِذْ قُلْنَا اور جب قُلْنَا ہم نے کہا لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے اسجدوا لِآدَمَ. قُلْنَا ہم نے فعل پڑھا ہے، قال یقول سے فعل ماضی ہے. قُلْنَا ہم نے کہا لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے، یہ دو ٹکڑے بنتے ہیں لام اور الملائکہ. اسجدوا ملا کر پڑھنے کے لیے پڑھا گیا ہے تسجدوا، لیکن اصل میں اسجدو ہے. سجدہ یسجدو ہم نے فعل پڑھا ناصرہ سے، اس سے ہے اسجد فعل امر ہے اور اسی سے جمع ہے اسجدو تم سب سجدہ کرو لآدم آدم کو، تم سب سجدہ کرو آدم کو فرشتوں سے کہا جا رہا ہے. فسجدوا فسجدوا فا الگ ہے سجدو الگ ہے. پس انہوں نے سجدہ کیا. سجدہ سجدو ان سب نے سجدہ کیا، یہ جمع ہے ماضی میں. پس انہوں نے سجدہ کیا الا مگر ابلیس سوائے ابلیس کے. ان سب نے سجدہ کیا فرشتوں نے، لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. یہ سارے الفاظ ہم نے الحمدللہ پہلے پڑھے ہوئے ہیں. ابا واستکبر، ابا اس نے انکار کیا. ابا جو ہے یہ فعل ماضی ہے، ابا یا ابا ہم نے فعل انشاءاللہ آگے پڑھنا ہے. حمزہ با اور یا اس کے روٹ لیٹرز آتے ہیں. ابا فعل ماضی کا پہلا ہے، ابا یا ابا. تو اس نے انکار کیا، ابا اس نے انکار کیا. و استکبارا و اور استکبارا تکبر کیا. استکبارا بھی اسی ساؤنڈ پر ہی آتا ہے جیسے ناصرہ کا ساؤنڈ ہے. پہلا جو ماضی کا صیغہ ہوتا ہے ہوا والا، لیکن یہ فعل ہم نے ابھی پڑھا نہیں ہے. ہم انشاءاللہ یہ مزید فی میں کسی طریقے میں جا کر یہ فعل پڑھیں گے. استکبارا اور تکبر کیا. و اور کانا وہ ہو گیا من الکافرین کافروں میں سے. من الکافرین کافروں میں سے. کانا کا ترجمہ ہم نے تھا بھی پڑھا ہے بھی پڑھا ہے، اور ہو گیا یہ بھی ہم نے کانا کا ترجمہ پڑھا. وکانا اور ہو گیا من الکافرین کافروں میں سے. آیت کا پہلا ٹکڑا ہے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا. سجدے کا حکم دیا گیا کہ آدم کو تم سجدہ کرو. تو یہ ذہن میں بات آتی ہے کہ سجدہ تو صرف اللہ کی ذات کو کیا جاتا ہے، آدم کو سجدے کا حکم کیوں دیا گیا؟ سجدہ صرف اللہ کے لیے ہے. یہاں جس سجدے کا ذکر ہے وہ آدم علیہ السلام کی تعظیم کے لیے تھا کہ اللہ نے ان کو تعظیم عطا فرمائی، عظمت عطا فرمائی فرشتوں پر، اور جو وصف تھا ان کا علم جو اللہ نے ان کو عطا کیا اس وصف کے ذریعے سے کہ جب فرشتوں کے ساتھ مکالمہ جو ہم نے گزشتہ آیات میں پڑھا ہے، اس کے بعد اللہ نے حکم دیا مزید ان کو فضیلت دینے کے لیے کہ تم ان کو سجدہ کرو. تو یہ سجدہ عبادت کے لیے نہیں تھا بلکہ تعظیم کے لیے تھا. اور فرشتوں نے اللہ کے حکم کی اطاعت کی، کیونکہ اللہ کا حکم تھا تو حکم اللہ کا ماننا ضروری ہے. ہاں وہ انسان ہوں یا فرشتے ہوں یا تمام مخلوقات ہوں، اللہ کا حکم ماننا ضروری ہے. تو اللہ نے حکم دیا ان کو کہ تم اس کی سجدہ کرو، تو فرشتوں نے اللہ کے حکم کی اطاعت کی. اللہ کے حکم کا مان کر اللہ کی عبادت کی، یعنی کہ
اللہ کی عبادت کرنا جو ہے وہ اللہ کے حکم کو ماننا بھی اللہ کی عبادت ہے. اللہ کے حکم کو ماننا بھی اللہ کی عبادت ہے. تو ہم اگر نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، تو ہم کس وجہ سے کرتے ہیں؟ یہ اللہ کا حکم ہے. تو اللہ کا حکم مان کر ہم یہ کرتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کا حکم تھا تو انہوں نے اس کو بجا لایا، تو یہ بھی عبادت کے زمرے میں آتا ہے. تو آدم علیہ السلام کو اتنا بڑا اکرام اللہ تعالیٰ نے دیا، تو تصور کرتے ہیں کہ کیا خوبصورت منظر ہوگا جب سارے فرشتے آدم علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں. کیسا کیسا منظر ہوگا. آدم علیہ السلام جو ہمارے سب کے باپ ہیں، تمام بنی آدم کے باپ ہیں، تو ان کو سجدہ کیا جا رہا تھا فرشتوں کی طرف سے اللہ کے حکم کی وجہ سے. تو کیسا عجیب منظر ہوگا. اور ہمیں بھی اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. یہ جو اللہ نے ہمارے باپ آدم علیہ السلام کو یہ اتنا بڑا اکرام دیا، تو اس میں ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. الا ابلیس، مگر ابلیس، یعنی ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، اس نے انکار کر دیا، تکبر کیا. شیطان نے انکار کیا اور تکبر کیا. کیوں؟ اس لیے کہ شیطان نے آدم علیہ السلام سے حسد کیا. شیطان نے آدم علیہ السلام سے حسد کیا، اور پھر جب اس سے سجدہ نہ کرنے کی وجہ پوچھی گئی تو یہ نہیں کہا کہ سجدہ کا حکم تو فرشتوں کو دیا گیا ہے اور میں تو فرشتہ نہیں ہوں، بلکہ اس نے کہا کہ میں آدم سے بہتر ہوں. تو یہ جو اس کے الفاظ تھے یہ تکبرانہ الفاظ تھے کہ میں اس سے بہتر ہوں تو میں اس کو سجدہ یہ کروں. یعنی اس کے اندر میں آ گئی کہ میں اس سے بہتر ہوں، میری جو ویلیو ہے وہ زیادہ ہے اور میرا مرتبہ زیادہ ہے، اس لیے میں کم مرتبے والے کو جو کہ مٹی سے بنایا گیا ہے اس کو میں سجدہ نہیں کرتا. تو یہ ریزن اس نے پیش کی. تو یہ ریزن پیش کر کے اس نے اللہ تعالیٰ کے جو حکم کا انکار کر دیا واضح طور پر. اس لیے اس کو پھر فرمایا گا وکان من الکافرین، وہ انکار کرنے والوں میں سے ہو. کہ کافر کا معنی ہم نے کافر بھی پڑھا ہے، کفر کرنے والا، انکار کرنے والا، ناشکری کرنے والا، یہ سارے میننگ ہم نے کافر کے پڑھے. کافر جو اسم فاعل ہے کافرون، اسی کی جماعت ہے کافرون، کافرین. یعنی کہ اس نے تکبر اور سرکشی کا اظہار کیا اور نافرمانوں میں سے ہو گیا سجدے سے انکار کر کے. کیونکہ سجدہ کرنا جو ہے یہ عاجزی کی نشانی ہے. ہم نے کسی ون میں پڑھا تھا رکوع کی تسبیحات جب ہم پڑھتے ہیں نماز میں، اس وقت ہمارا کیا احساس ہوتا ہے. سبحان ربی العظیم جب ہم کہتے ہیں، اور اس کے بعد جب ہم رکوع کے بعد سجدہ کرتے ہیں تو سجدے کی تسبیحات جب ہم پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلی، اس وقت ہمارا کیا احساس ہوتا ہے. اس سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ سجدہ جو ہے وہ انتہائی عاجزی اور انکساری کی علامت، اور سجدہ اللہ کو کیا جاتا ہے اور اللہ کا حکم مانا جاتا ہے. تو سجدہ انتہائی عاجزی اور انکساری کی جو علامت ہے، تو سجدہ نہ کرنا یہ تکبر اور سرکشی کی علامت ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. آج بھی اگر جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو گویا وہ تکبر کرتے ہیں، وہ سجدہ سے انکار کرتے ہیں اپنے عملی طور پر، تو یہ بھی وہ تکبر اور سرکشی میں آتا ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. اس لیے ہمیں نماز کا بھرپور اہتمام کرنا چاہیے. اللہ کو سجدہ کرنے کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ابن آدم یعنی کوئی بندہ سجدہ کی آیت پڑھتا ہے اور سجدہ کرتا ہے تو شیطان تنہائی میں روتا ہے اور یہ کہتا ہے ہائے میری بربادی. ابن آدم کو سجدہ کا حکم دیا گیا اور اس نے سجدہ کیا تو اس کے لیے جنت ہے، اور مجھے سجدہ کا حکم دیا گیا، میں نے سجدہ نہیں کیا تو میرے لیے جہنم کی آگ. یہ سجدہ کی جو آیات ہیں قرآن پاک میں جب آتی ہیں ہمیں اس وقت حکم ہے کہ ہم اس وقت سجدہ کریں. سجدہ کی آیات ہم پڑھیں یا ہم سنیں تو ہمارے اوپر سجدہ لازم ہوتا ہے، ہمیں سجدہ کرنا چاہیے. سجدہ تلاوت اس کو کہتے ہیں. اس کے متعلق یہ حدیث. ایک اور حدیث ہے کہ ایک مرتبہ ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ سے زیادہ سجدہ کیا کرو. جس کا کیا مطلب ہے زیادہ سجدہ کیا کرو؟ ایک تو ہم نماز کے لیے عام سجدہ کرتے ہی ہیں، لیکن سجدوں کی کثرت کیا کرو کہ نماز، فرض نماز کے علاوہ جو ہے نوافل ہیں، تہجد ہے، اور جتنے بھی چیزیں ہیں زیادہ سے زیادہ سجدہ کیا کرو. تو اس سے یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ جنت میں
बेहतरीन लोगों का साथ हमें मुयस्सर होगा। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। एक और हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बंदा अल्लाह के लिए एक सजदा करता है तो अल्लाह उसके लिए एक नेकी लिख देते हैं, उससे एक बुराई मिटा देते हैं और उसके लिए एक दर्जा बुलंद कर देते हैं। तो इन अहदीस को देखते हुए हमें ज़्यादा से ज़्यादा सजदा करने की कोशिश करनी चाहिए। नमाज के अलावा, फ़र्ज़ नमाज के अलावा नवाफिल की भी कसरत करनी चाहिए। आइए आज को दोबारा से देखते हैं ताकि इसका तर्जुमा हमें अच्छी तरह से याद हो जाए। वइज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के सबक की पहली आयत मुकम्मल की। दूसरी आयत देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़ुल्ना या आदमु उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नता व कुला मिन्हा रगदन हैसु शि'तुमा वला तक़रबा हाज़िहि الشجرة فتكونا من الظالمين। वक़ुलना, वक़ुलना और हमने कहा। यहाँ पर भी वो पीछे वाव के साथ जो है ना वो लिंक है। वाइज कुलना, उस वक़्त को भी याद करो जब हमने कहा था। वक़ुलना और हमने कहा, या आदम, ए आदम, या आदम, ए आदम, उस्कुन, मिलाने के लिए ये पढ़ा गया या आदम मुस्कुन, लेकिन असल में जो फेल है उस्कुन है, ये साकाना यस्कुन से है। उस्कुन फिर अमर है, उस्कुन तू रह, अंता तू। यहाँ पर उस्कुन के अंदर भी है तू रह, लेकिन अंता अलग से भी जिक्र कर दिया। रहो तुम, व ज़ौजुका और तुम्हारी बीवी, व और ज़ौजु का दो टुकड़े हैं, वाव को भी साथ में लाए तो ये तीन टुकड़े बन जाते हैं। और तुम्हारी बीवी, अल जन्नता, जन्नत में, अल जन्नता, जन्नत में, वकुला और तुम दोनों खाओ, मिन्हा उसमें से, रागदन बफरागत। वकुला का जो लफ्ज है वाव तो कहते हैं और है, और कुला हमने अकला यअकुलु का फेल पढ़ा था अमारा की तरह। अमारा यअमुरु, अकला यअकुलु, कुल, ये जो पहला नजर आ रहा है ना कुल, इसका मतलब है तू खा, तू खा। इसकी जमा क्या पड़ी थी? कुलू, तुम सब खाओ। तो ये जो कुला है ये इन दोनों के दरमियान में आता है। कुल एक को कहा जाता है तू खा, और कुला तुम दोनों खाओ, कुलू तुम सब खाओ। उर्दू के अंदर तो हम जैसे वाहिद जमा इस्तेमाल करते हैं तो एक के लिए वाहिद इस्तेमाल करते हैं और एक से ज़ायद को जमा हम कहते हैं। इंग्लिश में भी ऐसे ही है, लेकिन अरबी के अंदर डुअल के लिए अलग से सीगा इस्तेमाल होता है। कुल एक के लिए, कुला दो के लिए, और कुलू दो से ज्यादा के लिए। दो से ज्यादा तीन हो, तीन जितने भी ज्यादा हों उनको जमा कहेंगे। तो अरबी में ये भी एक कंसेप्ट है, आप लोग याद कीजिएगा। अब आज की जो आयात है इसके अंदर इस तरह के और भी फेल आएंगे जो डुअल के लिए इस्तेमाल होते हैं। ये डुअल का कंसेप्ट यहाँ पर सिर्फ मैं शॉर्ट सा बता देता हूँ आपको। जैसे कुल से कुला, दो के लिए कुल, कुलू सब के लिए। लेकिन इसकी डिटेल जो है हम इसका जो टेबल है वो हम पढ़ेंगे किसी फोर में। डुअल का जो टेबल है हम पढ़ेंगे किसी फोर में। तो यहाँ पर इतना सिर्फ याद कीजिएगा कि कुल एक को कहते हैं, कुलू दो, और कुला दो, और कुलू जमा ज्यादा। वह कुला और तुम दोनों खाओ, मिनहा उसमें से, रागादन बाफरागत, जन्नत में से बाफरागत खाओ, जितना चाहो खाओ। हैसु शितुमा, हैसु जहां से, शितुमा तुम दोनों चाहो, यहाँ पर भी वही डुअल के लिए आगे सीगा। शिता, शाह का फिर हमने पढ़ा, शाह, शाऊ, शिता,
शितु, तुम, ये था ना शिता, तू का तूने तूने चाहा, ठीक है, शितु मैंने चाहा, तुम सब ने चाहा। ये शिता और तुम, ये जो सामने वाले दोनों इशारे हैं, शिता तुम, इन दोनों के दरमियान में आता है शितुमा, शितुमा, तुम दोनों ने चाहा, तुम दोनों ने चाहा। तो ये तस्निया इसको कहते हैं डुबल के लिए, जहां से तुम दोनों चाहो। वला तकराबा, यहां पर भी डुबल इस्तेमाल हुआ है, वला तकराबा, और ना तुम दोनों करीब जाओ। करुबा या करुबु का हमने फेल पढ़ा है, काफ रा बा उसके रूट आते, उससे आता है तकराबा, तुम दोनों करीब ना जाओ, हाज़िही शाजराता, हाज़िही शाजराता, इस दरख्त के, तुम दोनों इस दरख्त के करीब ना जाओ, मत जाओ। ये हाज़िही शजरा, इस दरख्त के, हाज़िही इस, अशजरा दरख्त, फतकूना, वरना, ये फा जो है ये नतीजे के लिए आती है, अगर तुमने ऐसा कर लिया तो ऐसा हो जाएगा, अगर तुम इसके करीब चले गए तो ये हो जाएगा, फतकूना, तो तुम दोनों हो जाओगे। काना यकूनु से है, कुन तू हो जा, कूनू तुम सब हो जाओ, उसके दरम्यान है फतकूना, तुम दोनों हो जाओगे, मिनज़ ज़ालिमीन, जालिमों में से, ठीक है। फतकूनू, तुम सब हो जाओ, तकूना तुम दोनों हो जाओ, मिनज़ ज़ालिमीन, जालिमों में से। आयत का जो पहला टुकड़ा है, वकुलना या आदम उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्ना वकुला मिन्हा रगदन हैसु शिअ्तुम। अल्लाह ताला ने हमारे वालिद आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को ये एजाज़ अता किया कि उन्हें जन्नत में रखा और उनके आराम की सारी सहूलियत उन्हें अता की। जन्नत में उनको रखने के बाद सारी सहूलियत उनको अता की। अब अगरचे आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन में खलीफा बनाने के लिए पैदा किया गया था, लेकिन तरबियत और आजमाइश की गर्ज से इब्तदाई तौर पर उन्हें जन्नत में रखा गया। यहाँ पर हमें इस बात से भी वाकिफ होना चाहिए कि आदम अलैहिस्सलाम को किसी गलती की वजह से सज़ा के तौर पर दुनिया में नहीं भेजा गया, बल्कि अल्लाह ने पैदा ही इस मकसद के लिए किया था कि उनको ज़मीन में खलीफा बनाया जाए। उनको ज़मीन में खलीफा बनाने के लिए ही पैदा किया था, लेकिन उस सब की कुछ जो उनसे काम लेना था, उसकी तरबियत के तौर पर इब्तदाई जो है अय्याम में उनको जन्नत में रखा गया। इसमें आदम अलैहिस्सलाम के लिए और तमाम इंसानों के लिए इशारा था कि इनका असल ठिकाना जन्नत में है, इसलिए शैतान की पैरवी करके अपने इस ठिकाने को ज़ाया मत करो। ये कितना बड़ा सबक है अगर हम इस पे गौर कर लें कि असल ठिकाना जन्नत है, लेकिन इस जन्नत के ठिकाने को बरकरार रखने के लिए, इसको पाने के लिए शैतान की पैरवी मत करना, नहीं तो ये तुम्हारा ठिकाना ज़ाया हो सकता है। वला तकराबा हादी शजरा फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, आयत का दूसरा हिस्सा है, दरख्त के करीब ना जाओ। अब जिस चीज़ से मना किया जाता है बाज़ दफ़ा, तो ये कहा जाता है कि ये काम ना करना, एक है इसके करीब भी ना जाना। जैसा कहा जाता है कि कुरान के अंदर आयत है कि ज़िना के करीब भी मत जाओ, यतीम के माल के करीब भी मत जाओ। तो यानी कि ये ममानत है उसकी, इसकी सख्त तरीन ममानत की तरफ इशारा होता है कि इस चीज़ को करना तो दरकिनार, इसके करीब भी नहीं जाना, ये इस कदर खतरनाक है, ये इस कदर बड़ा गुनाह है। वला तकराबा, और दरख्त के करीब भी ना जाना, यानी खाना तो दूर की बात है, तो इसके करीब भी मत जाओ। जन्नत में सिर्फ एक ही दरख्त था जिससे रोका गया था, लेकिन आज हमारे लिए कितने दरख्त है जिससे हमें रोका गया है? यानी कौन सी ऐसी चीजें हैं जो हमारे लिए गुनाह का सबब बन सकती हैं या बनती हैं? हमें उन चीज़ों से भी बाज रहना है, हमें भी उन चीज़ों के करीब नहीं जाना। हमारे लिए जो हमें अल्लाह की याद से रोकने वाली चीज़ें हैं, मीडिया है, इंटरनेट है, टीवी, मैगज़ीन, और गुनाहों का माहौल है, जगह जगह पर ऐसे माहौल बने हुए हैं।
تو جیسے بہت سے ایسے درخت ہیں جس کے قریب جانے سے روکا گیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ برائیوں سے دور رہنے کی میں ہماری مدد فرمائے. آج کے دور میں گناہوں سے بچنا بہت زیادہ مشکل ہوتا جا رہا ہے. جیسا کہ پہلے دور میں اتنا نہیں تھا، لیکن جو جو دور آگے جاتا ہے، جو سہولیات آتی ہیں، انسان سہولت پسند ہوتا جا رہا ہے. اس وقت سے آہستہ آہستہ جو گناہوں کے سے بچنا بہت ہی مشکل ہوتا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ کرے. آئیے آیت کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں تاکہ اس کا ترجمہ ہمیں یاد رہ ہو جائے. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. ترجمہ دیکھیے آج کا. دونوں آیت آج کے سبق کی جو ہے ان کو با محاورہ دیکھتے ہیں. اور جب ہم نے فرشتوں کو کہا تم آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں سے ہوئے. اور ہم نے کہا اے آدم تم رہو اور تمہاری بیوی جنت میں، اور تم دونوں اس میں سے کھاؤ جہاں سے چاہو اطمینان سے، اور نہ قریب جانا اس درخت کے ورنہ تم ہو جاؤ گے ظالموں سے. الحمدللہ آیات ہم نے دیکھی. اس کے اندر آنے والے اسباق دعا اور پلانز کو دیکھتے ہیں. اسباق دوبارہ دیکھیے. اللہ نے آدم علیہ السلام کا اکرام کیا فرشتوں کو سجدہ کا حکم دے کر، اور تکبر اور حسد شیطانی صفات ہیں جیسے کہ ہم نے آج کی آیت میں پڑھا. اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کفر کرنے اور اپنے آپ پر ظلم کرنے کی طرف لے جاتی ہے. اور گناہوں کے جگہوں کے قریب بھی مت جاؤ آج کی آیات سے ملنے والے یہ اسباق. دعا ہم نے کیا کرنی ہے کہ اللہ میری آخری منزل جو ہے اس کو بنا دے، جنت کو میری آخری منزل بنا دے، اور مجھے ہر قسم کی برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ زندگی کا پلان کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں بری چیزوں اور بری جگہوں سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کوشش میں کامیابی عطا فرمائے. الحمدللہ آج کی آیت میں آنے والے اسماء اور افعال کو دیکھتے ہیں. اسماء کون سے ہیں؟ زوج کا. زوج کا جو لفظ ہے یہ واحد استعمال ہوتا ہے اور اس کی جمع آتی ہے ازواج. زوج کا لفظ عام طور پر مذکر استعمال ہوتا ہے، مذکر کے لیے آتا ہے، لیکن یہ دونوں میننگ میں بھی استعمال ہوتا ہے. زوج ویسے تو مؤنث کے لیے زوجتن بھی آتا ہے، زوجتن بھی بیوی کو کہتے ہیں، لیکن زوج کا لفظ بعض دفعہ یہ بھی بیوی کے لیے استعمال ہو جاتا ہے. لیکن عام طور پر زوج مذکر کے لیے اور زوجتن جو گول تا کے ساتھ ہے یہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، لیکن بعض دفعہ دونوں میننگ میں بھی آ جاتے ہیں. جمع اس کی آتی ہے ازواج. الجنہ واحد ہے، اس کی جمع ہے جنات، جنت الباغ اور جنات زیادہ باغات. الشجرہ شجرۃ درخت کو کہتے ہیں، اس کی جمع ہے اشجار. اسماء میں دیکھیں اس کے بعد آنے والے جو صحت مند حروف والے افعال ہیں. سجدہ یسجد ہم نے دیکھ چکے ہیں، نصرہ سے ہے. سجدہ یسجد اسجد ساجد مسجود اور سجود ہم نے شروع میں ایسا فعل دیکھا تھا جو صحت مند حروف والا فعل ہے پہلے لیسن میں. اسکن یہ ساکنہ سے ہے. نصرہ ساکنہ یسکن اسکن ساکن ڈیش اور ساکن. ساکن اس کا مصدر استعمال ہوتا ہے، رہائش اختیار کرنا. قریبا یقربو سامعہ سے آتا ہے. ایک اس کا فعل اور بھی ہے قاروبا، لیکن وہ قاروما ایک پیٹرن ہے، وہ ہم پڑھیں گے کسی 4-5 میں جا کر. لیکن یہاں پر سامعہ سے استعمال ہوا قریبا یقربو قریب ہونا. یہ قرب قریب مقروب اور قرب، اس کا استعمال کہتا ہے قریب. ہم نے پہلے پڑھا تھا قریب کریم آتا ہے ایک اسم فاعل کا. یہ بھی ایک ساؤنڈ ہے اسم فاعل کا، پیٹرن ہے اس کا، وزن ہے اسم فاعل کا. جیسا کہ ہم نے فاعل اب تک پڑھا ہے، فاعل اور ناصر ضارب سامع ہم نے ساؤنڈ پر پڑھا ہے. اسم فاعل کا ساؤنڈ قریب فعیل کے ساؤنڈ پر بھی آتا ہے. ظالمین ظالمہ یظلم ضرب یضرب ہم نے پڑھا، ظالمہ یظلم اظلم ظالم مظلوم اور ظلم.
تو صحت مند حروف والے افعال ہم نے دیکھے آج کی آیات میں، جو ہم پہلے بھی الحمدللہ جان چکے ہیں یہ افعال۔ اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس کے اندر جو کمزور حروف والے افعال کون سے ہیں۔ ابا، ابا، یابا، ایبا، یہ ایک سعا کا پیٹرن ہے، سعا یسعا کی طرح ہے۔ اس کے اندر دونوں چیزیں آتی ہیں، یہ حمزہ والا بھی ہے اور کمزور بھی ہے، یعنی کہ اس میں یا بھی ہے، کمزور حرف ہے، اور حمزہ ہے جو کہ حمزہ دونوں کیٹیگریز میں آتی ہیں، جیسا کہ ہم نے عطا میں پڑھا تھا، عطا، ابا، ٹھیک ہے، اس کے اندر دونوں کیٹیگریز آتی ہیں۔ ابا، اس نے انکار کیا، ابا، یابا، ایبا، اس فعل امر کیا ہے، ایبا، آبن، انکار کرنے والا، مأبیون، اور اباؤن۔ تو ابا یا ابا اس کی شاید 6 چابیاں دی گئی ہوں گی کتاب میں، وہاں پہ آپ دیکھیے گا، اور سا یا سا اس کی بھی شاید 6 چابیاں ہیں، جو ایک کوڈ ہے سا یا سا اس کے لیے۔ دوسرا کمزور فعل ہے اکلا، کیونکہ حمزہ والوں کو بھی ہم کمزور کے ساتھ ہی پڑھتے ہیں، اس لیے یہاں پر اس کو ذکر کیا گیا، اکلا یا اکلو، کل، آکل، مأکول، اور آکل فعل ہم نے پڑھا ہے، اس سے یہ ڈوبل کے لیے تسنیہ کا صیغہ ہے ماضی میں، اکلا، اکلا، اور نہیں سوری فعل امر میں، کل، کلا، شئتما، شاہ فعل ہم نے پڑھا جو کہ خافا کوڈ ہے، اس کا خافا کے پیٹرن پر ہے سامیہ سے، شاء، یشاء، شاء فعل امر ہے، شاء، شائن، مشیء، اور مشیئت۔ شئتا ایک کے لیے آتا ہے، اور شئتما 2 کے لیے، اور شئتم سب کے لیے آتا ہے۔ الحمدللہ ہم نے آج کی آیت میں آنے والے صحت مند حروف کے افعال اور ہم نے جو کمزور والے افعال ہم نے دیکھے، اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے قرآن کا حصہ وہ مکمل ہوا 5C۔ اس کے بعد ہم شروع کرتے ہیں اس کی گرامر 5C کی۔ آج ایک نیا کنسیپٹ ہم سیکھیں گے آخری لیسن میں بھی، اور یہاں پر صرف 2 فعل نئے ہیں جو ہم نے اس سے پہلے نہیں پڑھے ہیں۔ گرامر میں 2 فعل آج کے ہیں، رضیہ، نسیہ۔ رضیہ اور نسیہ فعل ہیں، یہ صفحہ نمبر 5 اشارہ C۔ گرامر میں 2 فعل، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ 2 افعال اور بھی ہیں، ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، خشیہ اور لقیہ۔ ان سب کا ایک ہی ساؤنڈ ہے، رضیہ ان سب کے لیے کوڈ ہوگا، ان سب کے اندر قرآن پاک میں ڈفرنٹ ٹائم پہ یہ یوز ہوئے ہیں، قرآن پاک میں رضیہ، نسیہ، خشیہ اور لقیہ۔ تو کمزور افعال جب ہم نے شروع کیے تھے تو ان کی ڈیفینیشن پڑھی تھی کہ کمزور افعال کس طرح کے ہوتے ہیں، کس کو کہتے ہیں، اور اس کی کیٹیگریز کیا ہے۔ 4 پیٹرن پڑھے تھے، فاتحہ، نصرہ، ضرب اور سمیہ، اور چاروں پیٹرن پر آنے والے افعال اب تک ہم نے سیکھے۔ کمزور افعال ہم پڑھ رہے ہیں کورس 2 میں، وہابا، وعدہ، قال، زادہ، دعا، ہدا، ظلہ اور ظلہ، اور اس کے تحت آنے والے اور بھی بہت سے افعال ہم نے سیکھا۔ کمزور افعال کے لیے ہم نے ایک جملہ یاد کیا تھا، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وہابا، وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قال، زادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا، ہدا، اچھا گمان رکھو، ظنہ، ورنہ بھٹک جاؤ گے، ضلہ۔ یہ افعال ہم اچھی طرح یاد کر چکے ہیں، اس کے ساتھ سامیہ سے ہم نے خافہ، شاہ اور رضیہ بھی پڑھا تھا۔ راضی انشاءاللہ بھی ہم پڑھ رہے ہیں، اور خافہ اور شاہ ہم سامیہ سے پہلے پڑھ چکے ہیں۔ یہ کورس ہیں مختلف افعال کے جو ہم نے کورس 2 میں پڑھے، ان کوڈ کو اچھی طرح یاد کیجیے گا، کسی جگہ پر بھی یہ کوڈ آتے ہیں جس کا مقصد یہ ہوگا کہ یہ جو فعل ہم پڑھ رہے ہیں، جس کی 6 چابیاں پڑھ رہے ہیں، وہ اس کوڈ پر آتا ہے، یعنی اس ساؤنڈ پر وہ فعل آتا ہے۔ الحمدللہ ہم نے کمزور افعال کے بارے میں جو بیسک باتیں ہیں وہ بھی جان لی ہیں۔ آج کا فعل دیکھتے ہیں، راضیہ۔ راضیہ میں کمزور فعل ہے یا، کمزور حرف کیا ہے، یا، یعنی اس میں آخری حرف کے اندر کمزوری ہے، را، ضاد اور یا۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ قرآن کی آیت ہے، مشہور ہم جانتے ہیں اور عام طور پہ بھی استعمال کرتے ہیں، رضی اللہ عنہ، رضی اللہ عنہا۔ راضیہ وہ راضی ہوا، راضیہ وہ راضی ہوا، اس کا ترجمہ ہے۔
राजिया का माजी देखते हैं, राजिया वो राजी हुआ, रजू वो सब राजी हुए, रजू वो सब राजी हुए, रजीता आप सब राजी हुए। अब ये राजिया के अंदर एक और चीज आपने देखनी है, रजू राजिया इसके अंदर वाहिद में आया, राजिया या आ गया और रजू जमा में आ गया, वाव, ठीक है। फिर रजीता आगे आगे सारा या चलता जा रहा है। तो कमजोर अफाल के बारे में हमने पहले से पढ़ रखा है कि इसके अंदर ये जो इनकी हमने डेफिनेशन पढ़ी है, हमने इसके बारे में अहम बातें जो पढ़ी हैं उसमें ये बात भी पढ़ी है कि ये कभी कभी गायब हो जाते हैं और कभी एक दूसरे की जगह पर आते हैं, ये कोई नई बात नहीं। रज़िया वो राजी हुआ, रजू वो सब राजी हुए, रज़ीता आप राजी हुए, रज़ीतु मैं राजी हुआ, रज़ीतुम आप सब राजी हुए, रज़ीना हम सब राजी हुए। माजी को एक बार फिर कहते हैं, रज़िया, रजू, रज़ीता, रज़ीतु, रज़ीतुम, रज़ीना। माजी के अंदर आखिर में वही ता, तू, तुम, ना का इजाफा होता है, बाकी शुरू में वो फेल आता है जो हम पढ़ रहे हैं। राजिया को अरबी बोलचाल की प्रैक्टिस में हम किस तरह करते हैं, राजिया हल राजिया क्या वो राजी हुआ, माजी के अंदर तो सब है, नाम राजिया, नाम रजिया, हल रजू क्या वो सब राजी हुए, नाम नाम रजू, रजू वो सब राजी हुए। नाम रजू, हल रजीता क्या आप राजी हुए, नाम नाम रजी रजीतु, मैं राजी हुआ। क्योंकि पॉजिटिव आंसर हम दे रहे हैं इसके लिए हम नाम का इस्तेमाल करते हैं। हल रजी तुम क्या आप सब राजी नाम हुए, रजीना, नाम नाम रजीना हम सब राजी। अल्हम्दुलिल्लाह माजी समझ आ गया सबको, कोई मुश्किल तो नहीं है माजी में। नहीं ठीक। इसका मुजारे कैसे आएगा, चार ही पैटर्न है, फातह यफ्ताहु, नसर यंसुरु और ज़राबा यज़रिबु और समिया यस्मा। तो मुजारे के लिए देखते हैं जो चार पैटर्न है इसके अंदर, अगर हम सामिया से नहीं आ सकता क्योंकि इसके अंदर रज़िया किससे आएगा मुजारे, राजी अगर फाता से हो तो राजिया नहीं आ सकता, नासर से भी नहीं आ सकता क्योंकि नासिब ज़बर है, दारावा से भी नहीं आ सकता, तो सामिया से आएगा राजिया यरज़ा, राजिया यरज़ा। ये मुजारे जो है यरज़ा, इसमें या था आखिर में, तो या को अलिफ से जो बदल दिया है ये आसानी के लिए बदला गया है। अगर इसको या को हम पढ़ते तो पढ़ने में दुश्वारी थी, इसलिए इसको अलिफ से बदल दिया, क्योंकि ये आपस में तब्दील होते रहते हैं। यहाँ पर या रजिया का मुजारे बनाते हुए इस अलिफ से बदला या रज़ा। लिखने में ऐसे ही आएगा कि या नजर आएगा लिखने में, लेकिन असल में मुजारे के अंदर या नहीं है, वो अलिफ से तब्दील हो गया। आइए देखते हैं इसको, या रज़ा माजी भी दोबारा देखें, राजिया, रजू, रजीता, रजीतुम, रजीतु, रजीतुम, रजीना। और मुजारे है यरज़ा वो राजी हुआ, वो राजी होता है, यरज़ौना वो सब राजी होते हैं। यहाँ पर वही कायदा हमने जो डिस्कस किया था इससे पहले भी कुछ अफ़ाल में, जैसे हमने दा में पढ़ा था, हदा में पढ़ा था हमने, तला, इस तरह के अफ़ाल में हमने वो जिक्र किया था कि वाहिद के अंदर अगर अलिफ का साउंड आ जाए तो जमा उसका जब बनता है तो वो ज़बर के साथ बनता है, और वाहिद में अगर अलिफ का साउंड ना हो फिर जमा पेश वाला बनता है। अब माजी में देखें राजिया, अलिफ का साउंड आखिर में नहीं है तो ये इसका जमा बनाते हुए पढ़ा राजू, पेश के साथ जमा बना। इसी तरह मुजारे में देखें यरज़ा, अलिफ का साउंड है तो जब जमा बना तो यरज़ौना, ज़बर के साथ जमा, यरज़ूना नहीं कहा, यरज़ौना कहा, वो सब राजी होते हैं। ये बात समझ आ गई सबको। वाहिद से जमा बनाने का जो तरीका है, एक टिप के तौर पर बात बताई कि अगर अलिफ का साउंड हो वाहिद में तो जमा ज़बर के साथ बनेगा, जैसे यरज़ा से यरज़ौना, और अगर वाहिद में अलिफ का साउंड ना हो आखिर में तो जमा बनती है पेश के साथ, जैसे राजिया से रजू। तो मुजारे दोबारा करते हैं, यरज़ा वो राजी होता है, यरज़ौना वो सब राजी होते हैं,
ترضا آپ راضی ہوتے ہیں، ارضا میں راضی ہوتا ہوں، ترضونا آپ سب راضی ہوتے ہیں، نرضا ہم سب راضی ہوتے ہیں۔ عربی بول چال میں مضارع کو سیکھتے ہیں، بہت ہی آسان ہے۔ حل یرضا کیا وہ راضی ہوتا ہے، نعم یرضا وہ راضی ہوتا ہے۔ حل یرضونا کیا وہ سب راضی ہوتے ہیں، نعم یرضونا وہ سب راضی ہوتے ہیں۔ یہ تو غائب کے صیغے تھے، اب مخاطب کے آ جاتے ہیں۔ حل ترضا کیا آپ راضی ہوتے ہو، نعم ارضا میں راضی ہوتا ہوں۔ حل ترضونا کیا آپ سب راضی ہوتے ہیں، نعم نرضا راضی۔ الحمدللہ ماضی کے بعد ہم نے مضارع کو بھی سیکھا، دونوں زبانیں ہم نے کلیئر کی۔ اس کے بعد ہم امر کی طرف چلیں گے۔ راضیہ امر کیسے بنتا ہے، راضیہ سے یرضا پھر مضارع تھا، تو ترضا سے پھر امر بنتا ہے ترضا، یہ والا جو سیکھا ہے انت ترضا، ٹھیک ہے۔ انت ترضا سے بنے گا فعل امر ترضا۔ کیا طریقہ تھا، میرا خیال ہے کہ کچھ لیسن گزر چکے، ہم نے فعل امر بنانے کا طریقہ پڑھا تھا۔ اس کے بعد مڈ کوئز کے بعد تو ہم نے سارے کے سارے جو پڑھے ہوئے ٹیبل انہیں کو صرف ہم نے ریپیٹ کیا تھا 6 چابیوں کے ذریعے سے، تو دوبارہ سے اس کو آج یاد کرتے ہیں امر بنانے کا طریقہ۔ تو کیا طریقہ ہے کہ مضارع کی علامت کو گرا دیں، یہاں پر مضارع کی علامت ہے تا، اس کو جب گرا دیا اور آخر کو ساکن کرنا۔ آخر میں کیا ہے، آخر میں یا ہے جو نظر آ رہا ہے ہمیں، یا ہے یا الف ہے، دونوں ہی کمزور حرف ہیں، تو وہ گر جائیں گے، تو کیا رہے گا باقی، را ساکن اور ضاد۔ یہ پڑھا نہیں جا رہا، اس لیے ہمیں اس کے شروع میں کیا لگانا پڑے گا، حمزہ۔ حمزہ الف جو ہے وہ شروع میں نہیں آتا نا، تو حمزہ لگائیں گے۔ اگر حمزہ کون سا لگائیں گے، حمزہ زیر والا لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ سامع یسمع اسمع، حمزہ زیر والا ہے نا وہاں پر بھی سامعہ میں، تو یہ سامعہ کے ساؤنڈ پر ہے، اس لیے یہاں پر بھی حمزہ زیر والا آئے گا، اس کو ہم پڑھیں گے ارضا۔ کیا پڑھیں گے، ارضا۔ تو امر سمجھ آ گیا کیسے بنا، مضارع سے امر بنا، مضارع کی علامت کو گرایا، آخر کو ساکن کیا، تو ساکن جب کیا تو کمزور حرف تھا تو وہ ویسے بھی گر گیا، پھر را اور ضاد رہ گئے، پھر حمزہ شروع میں لگایا زیر والا ارضا۔ ٹھیک ہو گیا جی، ارضا تو راضی ہو جا، ارضاؤ تم سب راضی ہو جاؤ، لا ترضا تم مت راضی ہو، لا ترضوا مت راضی ہو جاؤ، ٹھیک ہے جی۔ اور اس میں فاعل اس کا راضن، فاعل اس کا پڑھیں گے راضن، راضن اصل ہوتا راضیون فاعلن، ٹھیک ہے۔ تو اس فعل کا جو اسم فاعل ہے وہ ڈبل زیر کے ساتھ آ رہا ہے، راضن مرضیون رضاء، راضن راضی ہونے والا، مرضیون جس سے راضی ہوا جائے، اور رضاء راضی ہونا۔ یہاں تک ہم نے ٹیبل کو ہم نے مکمل کر لی یہاں تک۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس ٹیبل میں جو آنے والے مؤنث کے صیغے ہیں اس کو کیسے پڑھیں گے۔ راضیہ سے راضیت، صرف تا ساکن کا لگائیں گے، وہ اور راضی ہوئی، اور انت ترضا اور ہیا ترضا، یہ سیم ہے، جو انت اور ہیا کا فرق ہوتا ہے۔ اس کے بعد ٹیبل کو ہم مکمل کرتے ہیں۔ آج کا جو ٹیبل ہے راضیہ کا، ساتھ ساتھ اشارے کریں تاکہ آپ کو اشاروں کے ذریعے سے یہ ٹیبل یاد ہو جائے۔ راضیہ، رضو، رضیتا، رضیتو، رضیتم، رضینا، رضیت۔ یرضا فعل مضارع ہے، یرضا، یرضونا،
ترضى أرضى ترضون نرضى هي ترضى. پھر امر کیسے کریں گے؟ ارضا ارضو لا ترضى لا ترضو راض مرضی رضاء. پورا ٹیبل سمجھ آ گیا الحمدللہ؟ سر آ گیا. جی تو اس کی 6 چابیاں دیکھتے ہیں. راضیہ وہ راضی ہوا، یرضا ارضا راض مرضی رضاء. 6 چابیوں پہ تھوڑا سا غور کریں کہ اس کے اندر جو پہلے 3 ہمیں باکس نظر آ رہے ہیں، اس میں ریڈ کلر یا ایسا کلر یوز کیا گیا جو ریڈ سے نظر آ رہا ہے ہمیں. تو یہ فعل کی نشانی ہے. یہاں پر فعل کے لیے جو کلر استعمال کیا گیا ہے وہ یہ والا کلر استعمال کیا گیا ہے. باقی آخر جو 3 ہیں ان کے اندر یہ بلو کلر ہے. اور ایک تو یہ نشانی ہے کہ بلو کلر میں اسم کے لیے استعمال کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے راضن اسم فاعل، اسم مفعول اور مصدر، یہ تینوں اسم کہلاتے ہیں. اور دوسری کی نشانی ہے کہ ان کے اندر کلر کوئی بھی ہو، دوسری نشانی یہ ہے کہ ان کے آخر میں تنوین ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ اسم کی جو علامتیں ہیں الف لام شروع میں ہوگا یا پھر آخر میں تنوین ہوگا. ایک ہی حرف میں ایک ہی لفظ کے اندر دونوں علامتیں جمع نہیں ہو سکتی ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ الف لام بھی ہو اور آخر میں تنوین بھی ہو، کیونکہ 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو تنوین کہا جاتا ہے. یہاں پر تینوں کے آخر میں تنوین ہمیں نظر آ رہی ہے. یہ تینوں اسم کہلاتے ہیں. یہ کنسپٹ ہم سیکھ چکے ہیں. راضیہ سے رضو، یا رضا سے یا رضونا، یہ ہم سیکھ چکے ہیں الحمدللہ. راضیہ کے سٹائل پر آنے والے اور بھی کچھ افعال ان کو ہم سیکھتے ہیں آج انشاءاللہ. پہلے راضیہ کی 6 چابیاں دہرائیں. راضیہ یرضا ارضا راضن مرضی رضاء. راضیہ سمجھ آ گیا. اس کے بعد ایک فعل ہے نسیہ. نسیہ وہ بھول گیا. نسیہ وہ بھول گیا. نسیان سے ہے نا، نسیان بھولنے کو کہتے ہیں. نسیہ وہ بھول گیا. ینسا وہ بھول جاتا ہے. انسا تو بھول جا. ناسن بھولنے والا. منسیجن جس کو بھلا دیا جائے. نسیان بھولنا. تو راضیہ کی طرح ناسیہ بھی ہے جو کہ سامیہ کے پیٹرن پر آتا ہے، اور اس میں بھی یہ بھی کمزور حرف ہے، اس کے آخر میں یا ہے. ایک اور پھر ہے خاشیہ. خاشیہ یہ خشیت سے ہے، ڈرنا. خاشیہ وہ ڈرا. خاشیہ یخشا اخشا خاشن مخشیون خشیتن. مصدر کیا آتا ہے؟ خشیتن، ڈرنا. ایک اور فعل جو راضیہ کی طرح آتا ہے سامیہ کے پیٹرن پر، لاقیہ وہ ملا. لاقیہ وہ ملا، اس نے ملاقات کی، ملنے سے ہے نا. لاقیہ وہ ملا. یلقا وہ ملتا ہے. القا تو مل. لیکن ملنے والا. ملقیون وہ جس سے ملا جائے. لقاء ملاقات. ٹھیک ہے، لقاء ملاقات کرنا، ملنا. یہ افعال تھے جو راضیہ کی طرح آتے تھے، یعنی کہ سامیہ کے پیٹرن پر ہے اور کمزور افعال ہے. اور ہم نے راضیہ کی طرح آنے والے 3 افعال اور بھی سیکھ لیا الحمدللہ. وکیبلری میں تھوڑا سا اور بھی اضافہ. آئیے گرامر میں راضیہ راستہ کی طرح کچھ اور جو ٹیبل انشاءاللہ ہم نے سیکھے ہیں، اس میں کچھ سوال ہیں. ہم سب راضی ہوئے. راضیہ وہ راضی ہوا. رضو وہ سب راضی ہوئے. رضیتا آپ راضی ہوئے. رضیتو میں راضی ہوا. رضیتو آپ سب راضی ہوئے. رضینا ہم سب راضی ہوئے. رضینا ہم سب راضی ہوئے. دوسرا جملہ کیا ہے؟ سلیش وہ سب بھول گئے. نسیہ وہ بھول گیا. دوسرا لفظ کیا ہے؟ نسو نہیں، نسیہ وہ بھول گیا. نسو وہ سب بھول گئے. ہاں، رضینا ہم سب راضی ہوئے اور نسینا بھول گئے.
नसीना नहीं, नासिया के बाद है नसू, ये जो गायब नसू। है, हुआ के बाद होम की जगह पर जो आता है नसू, वो सब भूल गए। नसू वो सब ये भूल दोनों जो जुमले हैं ये माजी के हैं, तो इसलिए हमने माजी में रजीना नसू, रजीना नसू। दूसरा सवाल है, उर्दू में तर्जुमा करना है, यनसौना अनफुसहुम। यनसौना, ये अगर आप इसका नसिया का पढ़ें, राजिया की तरह फिर मुजारे पढ़ें, तो यनसा, नसिया यनसा, मुजारे क्या है, यनसा गए। यनसौना, क्या तर्जुमा होगा? नसिया वो भूल गया, भूल जाते हैं अपने यनसा आप को। वो भूल जाता है, वो सब भूल यनसौना जाते भूल जाते हैं, हैं। अनफुसहुम अपने आप को, अपने आप को, वो सब भूल जाते हैं, अनफुसहुम अपने आप को, वो सब अपने आप को भूल जाते हैं। इसके बाद स्लैश में दूसरा जुमला है, इर्दा अन इब्नी का। इर्दा ये राजिया से है, राजिया वो राजी हुआ, इर्दा तू राजी हो जा, अन से इब्नी का, इब्न कहते हैं बेटे को, का तेरा, उस- ये अपने बेटे से, इर्दा तू राजी हो जा, अन इब्नी का, बेटे। मिलाकर पढ़ा तो अनिबनी का, मिलाकर पढ़ने में नून के नीचे जेर था, अनिबनी का तू राजी हो जा, अनिबनी का अपने बेटे से। ठीक है जी। इसके बाद एक और क्वेश्चन है, अरबी में हाँ में जवाब दें। हल रजी तुम, क्या हाँ, तुम सब रजीना। राजी हुए? माजी है, हम रजीना। नाम रजीना, माशाल्लाह। आखिरी सवाल है, अरबी में नफी में जवाब देना, यानी कि नेगेटिव में जवाब दें। हल तंसल्लाह, हल तंसा, क्या तू ला भूल जाता है अल्लाह, अल्लाह को? ला अंशल्लाह। ला अनसल्ला, माशाल्लाह। तंसा का जवाब अनसा से आएगा, ला अनसा अल्लाह, मिला के पढ़े तो ला अनसल्लाह, लिखने में ऐसे आएगा जैसे तंसा लिखा हुआ है, अनसा। ठीक है जी, ला अनसल्लाह, ला अनसल्लाह। राजिया नासिया की तरह खाशिया का टेबल हमने 6 चाबियां याद की हैं, इसकी पढ़ ली हैं, 6 चाबियां बुक में मौजूद हैं। इसके तरह खाशिया का पूरा टेबल बनाना है, फिल माजी, फिल मुजारे, फिल अमर और बाकी सारे इस तरह के सीखे। तो सिस्टर नादरा, आप खाशिया का टेबल जरा बनाएं, फिल माजी शुरू करें, कैसे बनाएंगे राजिया नासिया की तरह? ये खाशिया का फेल माजी का, खाशिया का पूरा फिल माजी बनाएं, खाशिया, खशीता, खशीता, खाशिया, खाशियू, खशीता, खाशिया के बाद है ना, खाशियू मन्नत आ नहीं जाएगा, आएगा, खाशिया, खाशिया, दोबारा पढ़ें, खाशिया, खाशिया, खशू, पशु, खशीता, खशीता, खशीतुम, नहीं, खशीतु, खशीतुम, खशीतुम, खशीना, और मुअन्नस आ गया खशियत। खाशियत। जी ब्रदर नैयर हुसैन, आप इसका फेल मुजारे बनाएगा खाशिया का, कैसे बनेगा सर? खशिया यख्शा इख्शा यख्शा सिर्फ मुजारे बनाए ना। हाँ, यख्शा, यख्शा यख्शौना तख्शा अख्शा तख्शौना नख्शा तख्शा। या तख्शा, माशाल्लाह। इसका कैसे होगा, फेल अमर कैसे होगा इसका? खशिया यख्शा इख्शा इख्शा, ठीक है, इख्शा इख्शा इख्शौ ला तख्शा ला तख्शौ। और इसम फाइल खाशिन खाशिन, मखशियुन खशियतुन। खाशियतुन, माशाल्लाह। राजिया नासिया की तरह हमने खाशिया का भी पूरा टेबल बना लिया है। आपने वर्क बुक में इसको ऐसे ही लिखना है जैसे आपने राजिया नासिया की तरह अभी बनाया। ठीक है जी।
تو یہ ٹیبل دیکھنے کے بعد الحمدللہ ہمارا آج کا جو گرامر کا لیسن تھا 5C وہ مکمل ہوا الحمدللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کوس 2 صفحہ نمبر 5 اشارہ D. آپ سب کو خوش آمدید. سورۃ البقرہ ہم نے شروع کی. اس میں ہدایت کا مضمون تھا، متقین کافرین کا تذکرہ ہوا، قرآن کی دعوت، اور آخر میں آدم علیہ السلام کا ذکر جو سب سے پہلے انسان تھے جن کو ہدایت ملی. 5 صفحات کو اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر ہم اس طرح سے سیکھتے ہیں کہ ہر انگلی ایک صفحہ ہے اور اس پہ 4 اشارات ہیں. پہلے 4 صفحات کو ہم دیکھ چکے، ہم نے ان کے اشارات کو یاد کیا. آئیے آج 5واں صفحہ، اس کا آخری اشارہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. 5ویں صفحے کے اشارات تھے: خلیفہ پر سوال، ناموں کی تعلیم، سجدہ اور ابلیس، پھسلانا اور توبہ. آج کی جو آیت ہے اس کا تعارف لیتے ہیں. آج کا آخری اشارہ ہے. اس سے پہلے کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ آدم علیہ السلام کو درخت کے قریب جانے سے منع کیا گیا تھا. اب اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ شیطان نے آدم علیہ السلام کو جو پھسلا دیا تھا اور پھسلانے کے بعد انہوں نے توبہ کی. اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب ہم سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے یا کوئی غلطی ہو جائے یا کسی بھی حکم کی نافرمانی ہو جائے تو ہمارے پاس ایک ہی ہتھیار ہے کہ ہم اس کو مٹا سکیں، اس کو ریموو کر سکیں، وہ ہے توبہ کرنا. تو آج کے سبق میں انشاءاللہ ہم یہ سیکھیں گے کہ توبہ کیسے کرتے ہیں. اسباق ہیں آج کی آیت کے. اسباق میں دیکھیں آج کی 2 آیت ہیں آج کے سبق کی، اس میں اسباق ہیں. کیسے اسباق ہیں؟ شیطان ہمارا بدترین خطرناک اور تجربہ کار دشمن ہے، اور ہمیشہ شیطان سے اللہ کی پناہ مانگیے کہ اس کی چالوں سے خبردار رہنے کے لیے. اور زندگی بہت مختصر ہے، شیطان کی پیروی کر کے اسے برباد مت کیجیے. اب جب بھی کوئی غلطی ہم سے ہو جائے تو ہمیں فوراً اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے. قرآن کتنا آسان ہے کہ ہر آیت میں، ہر لائن میں 3 یا 3 سے کم نئے الفاظ ہیں. جیسے آج کی آیات میں دیکھیں تو ٹوٹل ہمارے لیے 10 نئے الفاظ ہیں، تو اوسطاً 3 یا 3 سے کم الفاظ بنتے ہیں. کسی لائن میں 1، کسی میں 2، کسی میں 3. آج کی آیت میں ترجمہ اور شرح دیکھنے سے پہلے آج کی آیت پڑھ لیتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس کا ترجمہ اور شرح دیکھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ. آج کے جو 2 اشارے ہم پڑھ رہے ہیں اس میں بہت سارے ایسے الفاظ آئے ہیں جو تثنیہ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ڈوول کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ہم نے پچھلی آیات میں بھی دیکھے اور ابھی اس سبق کی دونوں آیات میں بھی ایسے الفاظ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے. فَأَزَلَّهُمَا ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا ہوا، وہ، ہم، وہ سب. اس کے درمیان میں آتا ہے ہما، وہ دونوں. ہما، وہ دونوں. جیسا کہ میں نے ذکر کیا تھا کہ اس کی جو گردان ہے، اس کا جو ٹیبل ہے وہ ہم QC4 میں جا کر سیکھیں. فَأَزَلَّ سو اس نے پھسلایا. فَأَزَلَّهُمَا یہ 3 ٹکڑے بنتے ہیں. فا پھر، پس، ازلّ اس نے پھسلایا، ہما ان دونوں کو. ازلّ
یہ فعل مزید فی فعل ہے، ازلہ یہ والا سیگا ہے ماضی کا پہلا سیگا، یہ انشاءاللہ ہم مزید فی کے افعال کی ستری میں سیکھیں۔ فَأَزَلَّ پھر اس نے پھسلا دیا ہما ان دونوں کو، الشیطان و شیطان نے۔ بعض دفعہ فعل کے اندر جب فعل ہے اس کے اندر اس کا فاعل موجود ہوتا ہے، جیسا کہ ازلہ میں ہوا ہے۔ بعض دفعہ جو فاعل ہے اس کا جو سبجیکٹ ہے وہ اس کے بعد واضح طور پر ذکر کیا جاتا ہے۔ یہ نحو کی بات ہے، یہ ہم کسی 4-5 میں انشاءاللہ جا کے یہ سیکھیں۔ تو فَأَزَلَّ تو پھسلا دیا اس نے ہما ان دونوں کو، الشیطان و شیطان نے، شیطان نے ان دونوں کو پھسلا دیا، انہا اس سے، انہا اس سے مراد جو ہے وہ درخت ہے اس سے۔ فَأَخْرَجَهُمَا یہ ہما کی بات میں نے بتا دیا آپ کو، ہما ہوا کے بعد آتا ہے ہما وہ دونوں، ہم وہ سب، انہا اس درخت سے۔ فَأَخْرَجَهُمَا یہاں پر بھی وہی ہے، پس اخرجا اس نے نکال دیا ہما ان دونوں کو۔ ہم نے فعل پڑھا تھا خارجہ، خرجہ یخرجو، نصرہ ینصر کے پیٹرن پر ہم نے پڑھا تھا، خارجہ وہ نکلا، یہ ہے اخرجہ اس نے نکالا، یہ مزید فی کا فعل ہے، ہم ہے اس کے بھی روٹ لیٹر وہی آتے ہیں، خا را اور جی نہیں آتے ہیں، لیکن یہ پیٹرن مزید فی کا ہے، ہم اس کو کسی طریقے میں پڑھیں گے۔ فا اخرجہ ہما پس نکال دیا اس نے ہما ان دونوں کو، من ما اس سے جو، من ما یہ دو ٹکڑے ہیں، من ما اس سے جو، کانا وہ دونوں تھے، فی ہی اس میں۔ یہاں پر ابھی ہم نے کانا کانو پڑھا تھا، تو اس کے درمیان میں آتا ہے کانا وہ دونوں۔ اب اس سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے تجوید کے حوالے سے، اگر ہم غور کریں کہ جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو اگر ہم کانا کا جو لفظ وہ تھا جو پہلا سیغہ ہے واحد کے لیے، اگر ہم اس کو تھوڑا سا لمبا کر دیں گے پڑھنے میں، تجوید کے لیے تھوڑا سا ہم لمبا کر لیں گے پڑھنے میں، کانا کر لیں گے تو وہ ڈبل کے لیے بن جائے گا۔ تو غور کریں کہ اس سے میننگ کتنے چینج ہو جاتے ہیں، ایسا ہے نا؟ جیسے قالا ہم نے فعل پڑھا تھا، جیسے کانا سے کانا ڈبل کے لیے بنتا ہے، سے قالا سے قالا وہ بھی ڈبل کے لیے بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پر بھی قالا کو اگر لمبا کر لیں گے تو قالا بن جائے گا، تو میننگ ٹوٹلی چینج ہو جائیں گے، واحد سے تسنیہ کی طرف بات چلی جائے گی، ان کی ایک سے دو کی طرف بات چلی جائے گی، تو وہ میننگ غلط ہو جائیں گے۔ اس لیے قرآن کو تجوید کے ساتھ سیکھ کر پڑھنا چاہیے کہ کس حرف کو لمبا کرنا ہوتا ہے، کس حرکت کو لمبا کرنا ہے، کہاں پر لمبا نہیں کرنا، کہاں پہ کھینچنا ہے، کہاں پہ نہیں کھینچنا، کہاں پر غنہ کرنا ہے، کہاں پر کس سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو تجوید کو بھی سیکھنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ مما اس سے جو، کانا وہ دونوں تھے، فی ہی اس میں، وہاں سے نکال دیا۔ وقلنا اور ہم نے کہا، اور ہم نے کہا، قالا سے ہے، قلنا ہم نے کہا، اہبتو تم سب اتر جاؤ۔ ہابتا یہبتو ضربا کے پیٹرن پر ہم نے پڑھا ہے فعل ہابتا اتر جاؤ، ہابتا یہبتو فعل آتا ہے، اس سے اہبت، اہبتو تم سب اتر جاؤ، تم سب اتر جاؤ۔ بعضکم تم میں سے بعض، لبعضن اہبتو تم سب اتر جاؤ، بعضکم تم میں سے بعض، بعض کے دشمن ہیں، تم میں سے بعض، بعض کے دشمن ہیں۔ یہاں پر ایک اور بھی بات ذہن میں آتی ہے کہ اہبت جو ہم نے کہا، اہبت تو اتر جا، اہبتو تم سب اتر جاؤ، یہاں پر تو دو ہی لوگ تھے، تو وہاں پر یہ کیسے جمع کا صیغہ کیسے استعمال کیا گیا؟ جیسے کبھی ہم ذکر کر رہے ہیں کہ دو کے لیے تثنیہ کا صیغہ آتا ہے، اس کی ڈیٹیل آگے، تو اہبتو کیا یہ بات ذہن میں آتی ہے آپ سب کے؟ شیطان بھی تھا نا سر؟ یہ بات ذہن میں آئی کسی کے؟ یہ کوشچن ذہن میں آیا یا پہلے آنسر ذہن میں آیا؟ جی یہ سر پہلے جو ہے نا کہ اہبتو کا مطلب سب اتر جاؤ، اگر دو کا صیغہ نہیں استعمال ہوا، زیادہ کہے تو اس کا مطلب ہے تیسرا تو شیطان ہی تھا وہاں پہ جس کو اتارنا تھا۔ بہرحال یہ دو اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو ہمارے ذہن میں یہ، جب ہم گرامر کی بات کر رہے ہیں، پچھلی آیت سے ہم چلتے آ رہے ہیں، اس بات کو ڈیٹیل میں پڑھتے آ رہے ہیں کہ تثنیہ کا صیغہ پڑھتے آ رہے ہیں،
تو یہاں پر ہمارے ذہن میں یہ کوشچن اگر آتا ہے تو اس کا پھر آنسر اس طرح دیا جاتا ہے کہ تیسرا یا اس میں شیطان ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور بھی اس کا آنسر دیا جا سکتا ہے کہ اس سے مراد اولاد آدم ہیں، یعنی کہ آدم کی چونکہ آگے ساری اولاد بھی تھی تو اس لیے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہ تم سب اتر جاؤ، ٹھیک ہے، یہ بھی اس کی وجہ ہو سکتی ہے۔ اے بتو تم سب اتر جاؤ، بعضکم بعض تم میں سے بعض کے دشمن ہیں، وَلَكُمْ اور تمہارے لیے، واو اور لکم تمہارے لیے، فی الارض زمین میں، مستقر ٹھکانہ ہے، ومتاع اور مستقر ٹھکانے کو کہتے ہیں، ومتاع اور سامان زندگی کا سامان ہے، الی حین ایک وقت تک، ایک وقت مقررہ تک جو ہے تمہارے لیے زمین میں ٹھکانہ ہے، رہنا ہے زمین میں، اور زندگی کا سامان بھی ہے ایک وقت مقرر تک ہے۔ اس سے بھی ہمیں بات سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم زمین میں آئے ہیں، کچھ جہاں پہ کام کاج کرنے ہیں، کچھ زندگی گزارنی ہے، اس کے بعد پھر وقت ختم ہو گیا تو پھر چلے جائیں۔ پہلا ٹکڑا آیت کا فَأَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ، پھر پھسلا دیا ان کو شیطان نے اس سے۔ تو لوگوں کو بہکانے اور پھسلانے کے معاملے میں شیطان سے زیادہ چلاک کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہو سکتا ہے کہ جنت میں رہتے ہوئے شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کو پھسلا دیا۔ کیا کوئی حضرت آدم علیہ السلام سے زیادہ سمجھدار ہو سکتا ہے کہ شیطان کے شر سے اگر وہ نہیں بچ سکے تو ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہمیں دعا کرنی ہوگی اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ، ہر وقت اس کے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ شیطان مردود سے ہمیں پناہ عطا، چونکہ وہ مختلف طریقوں سے اپنے حربے استعمال کرتا ہے۔ ہمیشہ اللہ کی پناہ طلب کریں شیطان سے اور اس کی چالوں سے خبردار رہیں، وہ ہمیں آہستہ آہستہ برائی کی طرف لے جاتا ہے۔ بہت ممکن ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو پھسلانے میں بھی اسے کافی وقت لگا ہو۔ اب یہ تو ٹائم فریم نہیں دیا گیا کہ کیا وہ ایک ہی دن میں سب کچھ ہو گیا تھا یا اس کو کچھ ٹائم لگا تھا ان کو پھسلانے میں، یہ تو کوئی ٹائم فریم یہاں پر نہیں بتایا گیا۔ بہرحال شیطان سے بچنے کے لیے ہمیں اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، کیونکہ شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے اور بدترین دشمن ہے اور بہت ہی خطرناک ہے اور بہت ہی تجربہ کار دشمن ہے۔ تو اس کو پھسلانے کے بڑے بڑے طریقے آتے ہیں کہ کس شخص کو کیسے پھسلانا ہے، کس شخص کو کون سا سبز باغ دکھانا ہے تاکہ وہ اس گناہ کی طرف آ جائے۔ کیونکہ انسان جو ہے وہ ایک شیطان ہے، ایک نفس ہے، دو ہی چیزیں ہیں انسان کو پھسلانے والی۔ تو اس میں شیطان کا جو طریقہ واردات ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ تم یہ گناہ کر لو۔ انسان کہتا ہے کہ میں یہ گناہ نہیں کرتا، یہ میری شایان شان نہیں ہے یا مجھے مواقع میسر نہیں ہے، تو شیطان کہتا ہے کہ تم یہ والا کر لو، چلو یہ کر لو، چلو یہ نہیں کر سکتے تو یہ کر لو، یعنی مختلف طریقوں سے یہ کہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی گناہ ضرور کرو، کوئی بھی کر لو۔ لیکن انسان کا جو نفس ہے یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اس کا طریقہ واردات کیا ہے کہ یہ گناہ کرو۔ انسان کہتا ہے کہ میں یہ گناہ نہیں کرتا یا نہیں کر سکتا، وہ نفس اس کو اسی گناہ پر ہی بار بار اصرار کرتا ہے کہ یہی گناہ کرو، یہی گناہ کرو، بار بار اس کو اس پہ برگلاتا رہتا ہے حتیٰ کہ انسان پھر وہ گناہ کر بیٹھتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں نفس اور شیطان دونوں کے شر سے محفوظ کرے، یہ دونوں ہی انسان کے دشمن ہیں۔ اس لیے خود کی ذہانت پر یا اپنے پلان پر یا اپنی عبادتوں پر بھروسہ نہ کریں۔ اس کا سب سے اہم اور مؤثر حل یہ ہے کہ اللہ کی حفاظت طلب کی جائے، اس لیے کہ صرف اللہ ہی ہمیں شیطان کے جال سے محفوظ کر سکتا ہے۔ اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ اس کا بہت بڑا ہتھیار ہے، یہ ہم ہمیشہ پڑھتے رہیں اللہ سے۔ یہ جو تعوذ ہے جو ہم نے کسی ون سے سیکھا، ہم اس کو ہمیشہ پڑھتے رہیں، اس سے ہم اپنی پروٹیکشن جو ہے وہ شیطان سے ہمیں مل جائے گی۔ دوسرا ٹکڑا ہے آیت کا، ہم دنیاوی زندگی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کا سارا نقشہ بیان کر دیا گیا ہے کہ اس لیے ہمیں اپنے وقت کو بہتر سے بہتر استعمال کرنے کی پوری کوشش کرنی ہے۔ دنیا کی زندگی کے بارے میں بتا دیا گیا ہے کہ تم اس میں تھوڑے عرصے کے لیے رہو گے، زندگی گزارو گے، تمہارے پاس زندگی گزارنے کے لیے سامان مہیا ہوگا، لیکن اس کے بعد تمہیں آگے کچھ کرنا۔ آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں، فَأَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ
फिल अर्ज़ि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के सबक की पहली आयत हमने मुकम्मल की। दूसरी आयत है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फ़तलक़्क़ा आदमु मिर रब्बिही कलिमातिन फ़ताब अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। फ़तलक़्क़ा, फ़तलक़्क़ा, ये दो टुकड़े हैं। फिर तलक्का, सीख लिए। ये तलक्का या तलक्का एक फेल है, हम आगे पढ़ेंगे जाकर मजीद फी के अंदर। तलक्का, उसने सीख लिया। जैसा हमने आलिमा पढ़ा, या आलिमा से आगे हम पढ़ेंगे अल्लामा भी आता है, और भी पैटर्न आते हैं मजीद फी वगैरह के। तो तलक्का फेल माजी है, उसने सीख लिया। फतलक्का, तो सीख लिया। आदम अलैहिस्सलाम ने, मिर रब्बिही, अपने रब से, मिर रब्बिही, अपने रब से, कलिमातिन, कुछ कलिमात सीख लिए। कलिमतुन वाहिद होता है, कलिमात उसकी जमा आती है। फताबा अलैहि, फताबा अलैहि, फा एक टुकड़ा है, ताबा तो उसने तोबा कबूल की। ये ताबा यतूबु का हमने फेल पढ़ा है काला यकुलु की तरह। अलैहि, उसकी। फताबा, तो उसने, इन अल्लाह ने तोबा कबूल कर ली। अलैहि, उसकी। ताबा जो है, इस अगर इला आता है हमजा के साथ, इलैहि आता है, ताबा इलैहि आता है, तो मतलब है उसने रुजू किया, उसने तोबा की। जब फताबा अलैहि आ जाता है, आइन के साथ आता है, तो इसका मतलब होता है उसने तोबा कबूल की, यानी अल्लाह ने तोबा कबूल कर। फताबा अलैहि, तो उसने, इन अल्लाह ने तोबा कबूल कर ली। इन्नहु, बेशक वो, हुवा तव्वाबु, वही तोबा कबूल करने वाला है, अर्रहीम, रहम करने वाला। बेशक वही तोबा कबूल करने वाला है, अर्रहीम, रहम करने वाला है। ये तव्वाब का लफ्ज हमने सूरतुल नस्र में भी पढ़ा था, इन्नहु काना तव्वाबा। तो तव्वाब का क्या मतलब पढ़ा था वहां पर? बार बार तौबा कबूल बार करने बार वाला, तौबा कबूल करने वाला। बार बार तौबा कबूल करने वाला। ताबा पलटा, ताबा अला हो तो तौबा कबूल की, ताबा इला हो तो तौबा की, यानी बंदे ने तौबा की, तो अगर ताबा अला हो तो अल्लाह ने तौबा कबूल की। तो इस्तेमाल इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, ये हो गया। अल्लाह की रहमत का अंदाज़ा लगाइए कि खुद उसने आदम अलैहिस्सलाम की को तौबा का तरीका भी सिखा दिया कि तौबा कैसे करनी है, किन अल्फाज के साथ तौबा करनी है। ये सारे कलमात भी अल्लाह ने उनको सिखा दिए। इससे पहले आपने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अस्मा सिखाए। यहाँ बयान है कि अल्लाह ने आदम को कलिमात सिखाए। गोया अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ें सिखाई, जो कुछ उनको सीखना चाहिए था, वो अल्लाह ताला ने सब कुछ उनको सिखा दिया। क्या हम भी सीखने के लिए तैयार हैं? जबकि अल्लाह ताला सिखाने के लिए तैयार हैं, हम भी अपने आप को तैयार रखें। हम भी जो चीज़ें इल्म जो है, हम भी सीखने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह। यहाँ अल्लाह हमें बता रहा है कि उसने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल फरमाई। हमें भी फौरन अल्लाह से माफ़ी तलब करना चाहिए, ताकि वो हमारी तौबा कबूल करे। जो भी हमसे लग़ज़िश हो जाती है, जो भी हमसे छोटी मोटी गलतियाँ हो जाती हैं, हमें उन गलतियों से अल्लाह से तौबा करनी है। तो अल्लाह ताला ने हमें तरीका बता दिया कि कैसे तौबा करनी है, उस तरीके के मुताबिक। तो इस्तिग़फ़ार कीजिए, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी, ये जो है ना सहीहुल इस्तिग़फ़ार है, इसको पढ़ें। और जो इस्तिग़फ़ार के जो भी कलिमात आते हैं उसको हम पढ़ें। बाकी अपनी ज़ुबान में भी कर सकते हैं, जिन जौन सी ज़ुबान हो उससे हम कर सकते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांग सकते हैं। या अल्लाह, मैंने जितने भी गुनाह किए हैं अब तक, मैंने बहुत बड़े बड़े गुनाह भी किए, छोटे भी किए, हमने खलवत में कर लिए, जलवत में सबके सामने कर लिए। जो भी मैंने गुनाह किए हैं अल्लाह पाक, भूल कर लिए हैं, मैंने जानबूझ कर लिए हैं, या अल्लाह सब गुनाहों से मैं तौबा करता हूँ। अल्लाह पाक अपने प्यारे जो हबीब हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तो पैर, उनके सदक़े से मेरी तौबा कबूल फरमा। तो ये मुख्तलिफ तरीके हैं। इस्तिग़फ़ार के अरबी में करें, आप उर्दू में करें, किसी भी ज़ुबान में करें। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफ़ीक़ अता फरमाए।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कोई ये इस्तिगफार पूरे यकीन के साथ दिन में पढ़े और वो रात होने से पहले मर जाए तो वो जन्नती है। अगर कोई पूरे यकीन के साथ रात में पढ़े और सुबह होने से पहले मर जाए तो वो जन्नती है। ये सय्यदुल इस्तिगफार का मतलब। सच्ची तौबा करनी चाहिए, और वो सच्ची तौबा क्या है कि बंदा अपने गुनाह का इकरार करे। तौबा करने का तरीका क्या है? अपना गुनाह का, जो गुनाह कर चुका हूँ उसका मैं इकरार कर रहा हूँ कि मैं, जैसे हम कहते हैं ना कि अपने गुनाह का कबूल जुर्म कर लेना, अपने जुर्म को कबूल, कोई बंदा कबूल कर ले कि ये जुर्म मैंने ही किया है, इकबाल जुर्म कर लेना। हम बोलते हैं ना ये लफ्ज़, उसने इकबाल जुर्म कर लिया, ये वो है अल्लाह के सामने इकबाल जुर्म कर ले कि अल्लाह ये जुर्म मैंने किया है, ये गुनाह मैंने किया है। इस गुनाह की फिर माफ़ी तलब करे और दोबारा इस गुनाह को ना करने का वादा करे कि मैं आइंदा कभी भी अल्लाह ये गुनाह नहीं करूँगा। अल्लाह आप मुझसे, और गुनाह से बचने की तौफीक भी अल्लाह से मांगी, अल्लाह इस गुनाह को मैं ना करने का वादा करता हूँ, अल्लाह आप ही मुझे बचने की तौफीक अता। जब भी हम अल्लाह ताला की सिफ़ात का तज़किरा सुने तो फ़ौरन उस सिफ़त के लिहाज से दुआ करें। मसलन हमने अल्लाह की सिफ़त सुनी है, अत-तव्वाब है, अर्रहीम है, अल्लाह ताला बार-बार तौबा कबूल करने वाले हैं। यहाँ हमने तव्वाब अल्लाह की सिफ़त देखी है तो हम फ़ौरन तौबा करें। अल्लाह पाक हम इससे पहले जितने भी गुनाह कर चुके हैं अपनी ज़िंदगी में, सबसे हम तौबा करते हैं, अल्लाह हमारी तौबा को कबूल फरमाए। आमीन। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को नबी होने के बावजूद तौबा करने की ज़रूरत पड़ी, तो हमें तो बार-बार तौबा करते रहना चाहिए। इससे हमें ये सीखना है कि जब एक नबी हैं, उन्होंने तौबा की अल्लाह से, अल्लाह की तरफ रुजू किया, तो हमें तो अशद ज़रूरत है इस चीज़ की कि हम अल्लाह से बार-बार तौबा करते रहें। आइए आज को दोबारा से देखते हैं ताकि इसका तर्जुमा हमें याद हो। फ़तलक़्क़ा आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फ़ताबा अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम। तर्जुमा दोनों आयत का है। फिर शैतान ने उन दोनों को फिसलाया, उससे फिर उन्हें निकलवा दिया उस जगह से जहां वो थे, और हमने कहा तुम उतर जाओ, तुम्हारे बाज के दुश्मन हैं, और तुम्हारे लिए जमीन में ठिकाना है, और एक वक्त तक सवाने जिंदगी है। फिर आदम ने हासिल कर लिया अपने रब से कुछ कलिमात, फिर उसने उसकी इन आदम की तौबा कबूल फरमाई अल्लाह ने। बेशक वो तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। तो आज की आयत हमने सीखी, इसके असबाब हमने देखे, दोबारा से देखिए असबाब कि शैतान हमारा बदतरीन दुश्मन है, खतरनाक दुश्मन है। इससे हमें ये समझ आती है बात, जरबाकार दुश्मन, जिसने आदम अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा वो हमें कैसे छोड़ सकता। हमेशा शैतान से अल्लाह की पनाह मांगिए और उनकी चालों से खबरदार रहिए। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, शैतान की पैरवी करके उससे बर्बाद मत कीजिए, और जब भी हमसे कोई गलती हो जाए तो फौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना चाहिए। आज की आयत के बाद सुनने के बाद हमने ये दुआ करनी कि अल्लाह मैं तेरी पनाह चाहता हूँ ताकि शैतान मुझे इस्लाह ना दे, और आइंदा ज़िंदगी का प्लान क्या करना है कि मैं हमेशा अल्लाह ताला की पनाह चाहूँगा ताकि शैतान मुझे फिसला ना। तो पनाह चाहने के लिए अपने हर ज़ुबान में इंसान अल्लाह की पनाह मांग सकता है। अरबी में मांगने के लिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बहुत आसान है, हमने इसको बार बार पढ़ा, तो इसके ज़रिए से अल्लाह ताला के से शैतान से पनाह मांग। अल्हम्दुलिल्लाह आयत हमने देखी, उसका तर्जुमा और शरह देखी। आइए अस्मा और अफ़आल को देखते हैं। अश-शैतान, शैतान जो है ये वाहिद है, इसकी जमा आती है शयातीन। शैतान ऐसे भी अलिफ के साथ भी लिखा जाता है और खड़ा ज़बर के साथ भी लिखा जाता है, जैसे यहाँ अदुव्वन, दुश्मन को कहते हैं अदुव, दुश्मन, इसकी जमा आती है आदाउन। अदुव की जमा है आदाउन, ज़्यादा दुश्मन। मताउन, सामान, सामान ज़िंदगी। अम्तिया, इसकी जमा है अम्तिया। मताउन वाहिद है सामान, और अम्तिया जमा आती है। कलिमातुन, ये यहाँ पर जमा इस्तेमाल हुआ है। कलिमतुन की जमा है कलिमतुन, एक कलिमा, और कलिमात ज़्यादा कलिमात को कहते हैं। अस्मा के बाद हम सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल देखते हैं। इहबितु, हाबता यहबितु, हमने फेल पढ़ा हाबता यहबितु ज़ारबा से। हाबता यहबितु, इहबित, हाबितुन, महबूतुन, हुबूतुन। हाबता का मतलब क्या है? वो उतरा। हाबता
वो उतरा, इहबितू तुम सब उतरो। इसके बाद कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल देखते हैं। ताबा, ताबा हमने पढ़ा था काला की तरह, काला इनका बाब नसरा है, ताबा का भी बाब नसरा है, काला इसका कोड है। ताबा उसने तोबा की, ताबा यतूबु, तुब ताइबुन डैश और तौबतुन, तौबतुन इसका मस्तर इस्तेमाल होता है। तो ताबा हमने फिर पढ़ा, और काला काना तो हम जानते हैं कि कुरान पाक में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले अफ़ाल हैं काला और काना। अल्हम्दुलिल्लाह आज का जो सबक था उसकी दोनों आयत हमने सीखी, उसके अंदर आने वाले अस्मा को, अफ़ाल को हमने सीखा, और इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसका पहला हिस्सा यानी कुरान का हिस्सा हमने मुकम्मल किया। तो इस कुरान के हिस्से के बाद हमने अगला जो कोर्स होगा सूरह बकरा के अगले 5 सफ़ात इंशाल्लाह हम सीखेंगे। आयत नंबर 1 से लेकर 37 तक हमने अब तक मुकम्मल की हैं कोर्स 2 में, और कोर्स 3 में इंशाल्लाह सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हम सीखेंगे। उसमें ये कोर्स कर लेने के बाद सफ़ा नंबर 11 से, यानी जब कोर्स 3 भी हम मुकम्मल कर लेंगे तो सफ़ा नंबर 11 शुरू करेंगे, तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए हर लाइन में एक नया लफ्ज़ रह जाएगा। किसीवाने में हमने एक बात पढ़ी थी कि हर लाइन में औसतन 9 अल्फाज हैं, हर लाइन में औसतन 9 अल्फाज हैं। तो QC2 करने के बाद हमारे लिए हर लाइन में 2 लफ्ज़ नए रह जाते हैं, और QC3 करने के बाद हर लाइन में एक लफ्ज़ नया रह जाता है, यानी कि हम 90% अल्फाज को अल्हम्दुलिल्लाह QC3 के बाद सीख जाएंगे। तो इसलिए हमने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़ने, समझने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमाए। ये था हमारा कुरान का हिस्सा। इसके बाद हम इसकी ग्रामर शुरू करेंगे। आज की ग्रामर बहुत ही यूनिक है और इसमें कुछ नया हम सीखने वाले हैं। आज की ग्रामर में कुछ कंसेप्ट नए हैं, इंशाअल्लाह हम उसको आज सीखेंगे। तो आज की ग्रामर में देखें, टूटी हुई जमा हमने उसका यादा करना है। शुरू में हमने देखा था जैसे मुस्लिमुन की जमा हमने पढ़ी थी, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, ये वो जमा थी जो सालम जमा जिसको कहते हैं, जिसमें जो वाहिद है वो सही सालम बाकी रहता है। और जो एक जमा हमने पढ़ी थी टूटी हुई जमा पढ़ी थी, जैसे किताब की जमा कुतुब पढ़ी थी, यानी वो ऐसी जमा थी जिसके अंदर वाहिद जो है वो सही सालम बाकी नहीं रहता, बल्कि टूट फूट का शिकार हो जाता है। तो इस जमा को हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, इसके औज़ान को सीखेंगे, और एक यूनिक कंसेप्ट है वो इंशाअल्लाह इस सबक के आखिर में सीखेंगे, वो है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस किसे कहते हैं? फेल मजहूल। तो टूटी हुई जमा यानी जमा मुकस्सर का यादा करते हैं। शुरू में देखें कि ये वाली स्लाइड हमने शुरू में देखी थी ग्रामर के पहले लेसन में। इसम फेल हरफ की डेफिनेशन देखी। इसम की 3 किस्में हैं, इसम फेल हरफ, ये अल्फाज की किस्में। इसम किसे कहते हैं, फेल किसे कहते हैं, हरफ किसे कहते हैं, इसकी डेफिनेशन हम पढ़ चुके हैं। जमा 2 तरह की होती हैं, एक जमा सालम है, वानून के साथ जो आती है, या यानून के साथ आती है। जैसे मुस्लिमून की जमा मुस्लिमूना और मुस्लिमीना, ये वानून और यानून वाली जमा है। एक जमा है, इसकी हम मिसालें भी देख लें जमा सालिम की। मुमिनुन से मुमिनूना, मुमिनीना, सालिहुन से सालिहून, सालिहीना, ये हमने किसी वन में पढ़ा है। और एक जमा है टूटी फूटी जमा जिसे कहते हैं, जमा मुकस्सर। आपसे इसका नाम क्या याद करना है? जमा मुकस्सर, टूटी हुई जमा। अमल की जमा है आमाल, कल्ब की जमा है कुलूब, कल्ब दिल को कहते हैं, और इस्म है अस्मा। ये जो हमें एग्जाम्पल नजर आ रही हैं, ये जमा मुकस्सर की मिसालें हैं कि जिसमें वाहिद जो है वो जमा के अंदर जाकर सही सालम बरकरार नहीं रहा। तो ये जमा मुकस्सर के औज़ान है। इसकी डेफिनेशन हमने पढ़ ली एग्जाम्पल के साथ, आगे इसकी डिटेल पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसकी कई तरह की जमा होती है, जमा मुकस्सर के कई तरह के औज़ान हैं, कई तरह के औज़ान हैं। इंशाल्लाह हम आगे डिटेल में इसको पढ़ते हैं। अब देखिए, एक वजन ये है, पहला अमल से है आमाल, बसर से है अबसार, मसल से है अमसाल, नूर से है अनवार, उज़ुन से है अजान,
यहाँ तक। ये देखें कि इन्नमल अमालु बिन्नियात व अला अबसारिहिम, ये सारी मिसालें हमने कुछ इस कोर्स में पढ़ ली हुई हैं और कुछ हमने कई जगहों में पढ़ी हैं। जैसे व अला अबसारिहिम गिशावतुन, ये हमने कोर्स 2 में पढ़ा। मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा, कोर्स 2 में आयत पढ़ी। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, ये भी इस कोर्स में पढ़ी, नूर से अनवार है। यजअलूना असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम, तो ये हमने इस कोर्स में ही आयत पढ़ी। तो एक वजन ये है, अमल, अमाल, बसर, अबसार, मसल, अमसाल, नूर, अनवार, उज़ुन, अज़ान। अमल तो अमल को कहते हैं, बसर कहते हैं आँख को, अबसार इसकी जमा है, मसल मिसाल को कहते हैं, अमसाल जमा है, नूर रोशनी को कहते हैं, अनवार इसकी जमा आती है, उज़ुन कहते हैं कान को। उज़ुन कैसे कहते हैं? कान। तो आज़ान इसकी जमा आती है। ठीक है जी। निद्दुन, ये दूसरा इसका साउंड है जमा मुकस्सर का, औज़ान। निद्दुन कहते हैं शरीक को, अंदादन शुरका फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, हमने ये कहाँ पढ़ा था? ये कोर्स 2 में जब था ना, कुरान का चैलेंज जो था वहां पे। नहर, अनहार, नहर को कहते हैं, जिसको हम उर्दू में नहर कहते हैं ना, उसको अरबी में नाहर कहा जाता है। अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, कि जन्नतियों के लिए जन्नत के अंदर नहरें होंगी ज्यादा, उनके नीचे जन्नत के अंदर उनके लिए बागात होंगे जिनके नीचे से नहरें बह रही होंगी। अनहार नहर की जमा है। ज़ौजुन, अज़वाजुन, लुब्बुन, अलबाबुन, लुब कहते हैं अक्लमंद, अलबाब ज्यादा अक्लमंद लोग। रब्बुन, अरबाबुन, रब्बिल आलमीन, रब किसे कहते हैं? पालने वाले को। तो कलम, अकलाम, ये मुख्तलिफ किस्म के औज़ान हैं। ये समझ आ रहा है सबको? या आपकी बुक में भी ऐसे लिखे हुए हैं? फौजुन, अफवाजुन, ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है सूरह नस्र में, वराइतन नासा यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, ये जो जमा है ये भी जमा मुकस्सर है। यौमुन, अय्यामुन, दिन को कहते हैं। मय्यतुन, अमवातुन, मय्यत की जमा अमवात भी आती है, जैसा कि यहाँ पर जिक्र किया, आमतौर पर यही इस्तेमाल होती है, लेकिन आगे जाकर आप सीखेंगे नेक्स्ट कोर्स में कि मय्यत की जमा मौता भी आती है। वो यहाँ पर हम नहीं सीख रहे, अगले कोर्स में आएगी, मय्यत की जमा मौता भी आती है। तो अमवात आमतौर पर हम सीखते हैं, अमवात मय्यत की जमा। इसके बाद और भी कुछ इसके औज़ान हैं जमा मुकस्सर के। शैउन, अशियाउन, इस्मुन, अस्माउन, अदुव्वुन, आदाउन, अदुव कहते हैं दुश्मन को, आदा ज़्यादा दुश्मन, बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव, अभी हमने इस आयत में पढ़ा। एक और इसका पैटर्न है जमा मुकस्सर का, अब्दुन, इबादुन, बंदा, दमुन, खून को कहते हैं, दिमाउन, हमने पिछली आयत में पढ़ा, वयस्फिकुद्दिमा, यहाँ पर फरिश्तों ने सवाल किया था अल्लाह ताला से आदम इस्लाम की तख्लीक पर। तीसरी टाइप है कल्बुन, दिल को कहते हैं, कुलूब इसकी जमा आती है। सदरुन, सुदूरुन, ये भी दिल है। मलिक, बादशाह, मुलूक, बादशाहों को कहते हैं। शहीदुन, ये अगली टाइप है इसकी, शहीदुन, शुहदाउन, गवाह कहते हैं। रहीमुन, रहमाउन, शरीकुन, शुरकाउन, ये भी शरीक है। सफीहुन, सुफहाउन, सफीह किसे कहते हैं? बेवकूफ को, सुफहा उसकी जमा है। कालू अनुमिनु कमा आमन सुफहा, ये हमने मुनाफिकीन का जो इशारा था उसमें हमने पढ़ा। पांचवी टाइप है इस जमा मुकस्सर की, नफ्सुन, अनफुस, नफ्स की जमा नफूस भी है और अनफुस भी आती है, तो दोनों जमा इसकी जो है वो जमा मुकस्सर ही कहलाती हैं, नफ्सुन, अनफुसन। ठीक है। साइकातुन किसे कहते हैं? साइका बिजली की कड़क को कहते हैं। सवाइक इसकी जमा आती है, लेकिन ये जो जमा है सवाइकुन नहीं, यहाँ पर कहेंगे सवाइकु कह सकते हैं इसको, अगर आखिर में आपने हरकत लगानी हो सवाइक।
نیکسٹ ایک اور ٹائپ ہے نبیون انبیاؤن. نبیون کی دونوں طرح جمع آ سکتی ہے. نبیون کی جمع سالم بھی آتی ہے, نبی یونا اور نبی جینا, یہ جمع سالم بھی اس کی استعمال ہوتی ہے, اور نبیون کی جمع مکسر بھی استعمال ہوتی ہے, جیسا کہ انبیاء. ٹھیک ہے. 8ویں ٹائپ ہے اوقدتن. اوقدتن کیسے کہتے ہیں؟ گرا کو. ہم نے کس زبان میں پڑھا تھا؟ سورۃ الفلق میں. اوقدتن گرا کہتے ہیں. اوقدن اس کی جمع آتی ہے. سورتن ایک سورت, اور سورم اس کی جمع ہے. یہ ساری کی ساری جمع مکسر ہیں. فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ, یہ بھی ہم آیت پڑھ چکے ہیں اس کورس میں. نیکسٹ جو ٹائپ ہے جمع مکسر کے اوزان کی, خلیفتن خلائف. خلیفہ کی جمع خلائف بھی ہے اور خلفاء بھی ہے. دونوں جمع اس کی جمع مکسر ہی کہلاتی ہیں, خلفاء بھی اور خلائف بھی. انی جاعل فی الارض خلیفہ. نیکسٹ ایک ٹائپ ہے انسان. انسان کی جمع ہے اناسی اور اناس, دونوں طرح استعمال ہوتی ہے, دونوں ہی جمع مکسر ہیں. ان الانسان لفی خسر, یہ آیت ہم نے پڑھی سورۃ العصر میں. 11ویں ٹائپ ہے حجر. حجر کہتے ہیں پتھر کو, اس کی جمع آتی ہے حجارہ. وقودہ الناس والحجارہ, یہ آیت ہم نے سنی کہاں پر؟ کہ اس آگ سے ہمیں بچا کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. یہ سورۃ کس میں آتی ہے؟ یہ قرآن کے میرے خیال میں 29ویں پارے میں آیا. جی, یہاں تک ہم نے فعل مجہول کے اوزان دیکھے ہیں کہ فعل مجہول کتنی ٹائپ میں آ سکتا ہے. فعل مجہول کی 11 ٹائپ ہم نے پڑھی ہیں کہ فعل مجہول جمع مکسر کی 11 ٹائپ ہم نے سیکھی ہیں کہ ان ٹائپ میں فعل جو ہے جمع مکسر آتا ہے. دوسرا اور اہم کنسیپٹ جو ہم اب اس کورس میں سیکھنے والے ہیں وہ ہے پیسیو وائس. فعل مجہول ایک ہوتا ہے فعل معلوم, کہ ایسا فعل جس کا فاعل معلوم ہو, جس کا سبجیکٹ معلوم ہو کہ یہ کام کس نے کیا ہے. جیسے کہ ہم نے کہا کہ ناصارہ خالد نے مدد کی, تو ایک ہے اس کو کہ خالد کی مدد کی گئی, کہ وہاں پر نہیں پتہ چلتا کہ مدد کرنے والا کون تھا. مدد خالد کی گئی ہے لیکن کرنے والا کون ہے یہ معلوم نہیں ہوتا. اس کو کہتے ہیں پیسیو وائس. تو یہ تقریباً ہر صفحے میں 2 مرتبہ آتا ہے قرآن پاک میں اوسطاً. قرآن پاک میں ہر صفحے میں اوسطاً 2 مرتبہ استعمال ہوا ہے پیسیو وائس والا فعل. اس کو بھی سیکھنا ضروری ہے. آئیے اس کنسیپٹ کو سیکھتے ہیں. ہم نے فعل پڑھا تھا ناصارہ. غور سے دیکھیے, ناصارہ اس نے مدد کی, ناصارو ان سب نے مدد کی, نصرتا آپ نے مدد کی, نصرتو میں نے مدد کی, نصر تم آپ سب نے مدد کی, نصرنا ہم سب نے مدد کی, اور نصرت اس عورت نے مدد کی. مضارع ہم اسی سے ہم نے سیکھا تھا ینصرو وہ مدد کرتا ہے, ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں, تنصرو آپ مدد کرتے ہو, انصرو میں مدد کرتا ہوں, تنصرونا ننصرو اور یا تنصر. نصرہ سے فعل سے جو فعل ماضی ہے اور مضارع ہے ہم نے فعل معروف سیکھا. فعل معروف کسے کہتے ہیں؟ جس کا فاعل جس کا سبجیکٹ معلوم ہوتا ہے کہ کام کرنے والا کون ہے. لیکن اسی کے برعکس ایک ہے فعل مجہول. اب ماضی کو ذرا غور سے دیکھیں کہ ناصرہ سے بنتا ہے نصیرہ. ناصرہ اس سے مدد کی, نصیرہ اس کی مدد کی گئی. اب ناصرہ کا اشارہ کیسے تھا؟ سمپل ہم انگلی ایسے کرتے ہیں, یہ والی جیسے ہے نصرتا آپ نے مدد کی. جب فعل مجہول کریں گے تو انگلی ایسے کریں گے, نصرتا یہ سیدھی انگلی کر لیں گے ایسے, جیسے ایسے ہاتھ دیکھیں نا, ایسا ہاتھ کرتے ہیں نا, تو ایک انگلی کریں گے تو نصرتا آپ کی مدد کی گئی, نصرتم آپ سب کی مدد کی گئی, نصرنا ہم سب کی مدد کی گئی. ٹھیک ہے, تو ناصرہ سے بنے گا نصیرہ, ایسے سیدھی انگلی کریں, نصیرہ اس کی مدد کی گئی, نصیرو ان سب کی مدد کی گئی, نصرتا آپ کی مدد کی گئی, نصرتو میری مدد کی گئی, نصرتم آپ سب کی مدد کی گئی, نصرنا ہماری مدد کی گئی. اب بنتا کیسے ہے؟
کہ ناصرہ کے اگر ہم دیکھیں تو ناصرہ سے نصرہ کیسے بنا. ماضی پہلے میں پہ پیش، پہلا جو حرف ہے، ماضی میں جو پہلا ہے اس کے اوپر پیش لگا دیں گے زبر کے بجائے، اور سیکنڈ لاس پر زیر لگا دیں گے تو بنے گا فعل مجہول. ماضی میں ناصرہ تھا تو ناصرہ سے جب ہم نصرہ بناتے ہیں تو پہلے حرف کے اوپر پیش لگا دیں اور سیکنڈ لاس پر زیر لگا دیں تو یہ بن جائے گا. یعنی پہلے ناصرہ میں تو تینوں پہ زبر تھا نا، ناصرہ میں تینوں پر زبر تھا، پہلا دوسرا اور تیسرا تینوں حروف پر زبر تھا. تو اس میں کرنا کیسے، پہلے دو میں چینجنگ کرنی ہے کہ سب سے پہلے پر پیش اور سیکنڈ لاسٹ پر یعنی سیکنڈ والے پر زیر لگا دیں گے تو نصرہ بن جائے گا، اس کی مدد کی گئی. ٹھیک ہے، یہ والا اشارہ ماضی سمجھ آ گیا اس کا. پھر تو ماضی کے بعد اسی طرح سے ناصرہ جب نصرہ بنے گا، نصرہ تو نصرو، اس طرح سے واو تا تو تم نا، جیسے کہ ہم چینجنگ کرتے رہتے ہیں ماضی کے آخر میں وہی چینجنگ ہوگی. تو وہ چینجنگ اسی طرح برقرار رہے گی. تو چین کیا آنا ہے، نون صاد را، یہ جو مادے کے حروف ہیں نون صاد را، اسی میں تبدیلی ہونی ہے. ماضی میں پہلے والے کو پیش اور سیکنڈ لاسٹ کو زیر. ٹھیک ہے، تو ناصرہ سے بنا نصرہ، تو نصرو سے بنا نصرو. ٹھیک ہے، نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا. ماضی سمجھ آئے گا سب کو، ناصرہ سے نصرہ. آ گیا سر. ترجمے میں یہ تبدیلی آئی کہ اس کی مدد کی گئی. اب کرنے والا کون ہے یہ معلوم نہیں ہے، مدد کس نے کی ہے. اسی طرح سے جمع میں، پھر مخاطب میں اور متکلم میں. ماضی کے بعد ہم نے مضارع پڑھا تھا ناصرہ ینصرو، ناصرہ ینصرو. ینصرو. اب ینصرو سے بننا ہے ینصارو. یہ پچھلی سائڈ میں ہے ینصرو. ینصرو میں کیا ہے، پہلے جو حرف ہے اس کے اوپر زبر ہے اور سیکنڈ لاسٹ پر پیش ہے. اس کو کیسے تبدیل کرنا ہے، پہلے پہ پیش پہلے پر پیش، اور تیسرے پہ زبر، دوسرے پر زبر آ جائے گی، تیسرے پہ زبر. سیکنڈ لاسٹ پہ. سیکنڈ لاسٹ اس کو کہتے ہیں نا. اصل میں اس کو سیکنڈ لاسٹ کہنا چاہ رہے ہیں، جو لفظ بولتے ہیں وہ سیکنڈ لاسٹ بولتے ہیں یونسارو. اصل تو دیکھیں سیکنڈ لاسٹ یہاں پہ اس لیے بولتے ہیں کہ اصل یا جو ہے وہ تو مضارع والی ہے، مادہ جو ہے نون صاد را ہے. ٹھیک ہے، مادہ نون صاد ہے. اب ینصرو میں بھی نون جو تھا، جو مادہ کا پہلا حرف ہے وہ ساکن تھا وہاں پر بھی، تو وہ یہاں پر بھی ساکن رہے گا. تو تبدیلی مضارع کے شروع میں آئے گی، جو یا تا حمزہ نون وغیرہ جو مضارع کی علامتیں ہیں شروع میں، اس میں آئے گی تبدیلی. اور سیکنڈ لاسٹ میں تبدیلی آنی ہے. سیکنڈ لاسٹ کون سا یہاں پر جو ہے مادے میں، وہ ہے سواد. تو سواد میں تبدیلی آنی ہے، اس کی حرکت تبدیل ہونی ہے. تو ناصرہ ینصرو تھا، یعنی اس پہ پیش تھا پہلے، تو اس پر زبر لگا دیں گے اور شروع والا زبر کی بجائے پیش آ جائے. ینصرو سے ینصارو. ٹھیک ہے، اس سے بنے گا. اور اس کا اشارہ بھی ایسے ہی ہوگا، ایسے ینصارو اس کی مدد کی جاتی ہے، ینصرونا ان سب کی مدد کی جاتی ہے، تنصارو آپ کی مدد کی جاتی ہے، انصارو میری مدد کی جاتی ہے، تنصرونا آپ سب کی مدد کی جاتی ہے، ننصارو ہماری مدد کی جاتی ہے. اور یہاں پر تنصارو وہ بھی اشارہ ایسے ہی ہوگا، لیفٹ ہینڈ سے ہوگا لیکن اشارہ یہ ایسے ہاتھ کو سیدھا کرتے. تو ماضی اور مضارع سمجھ آئے یہاں تک؟ ہاں سر، مضارع کا ریپیٹ کر دیں. مضارع کو دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. مضارع میں مادہ کے حرف کو غور سے دیکھیں، نون صاد را مادہ ہے تو مضارع تھا ینصرو. ینصرو آخر والے دونوں پہ پیش ہے اور شروع پہ زبر ہے. تو تبدیلی کیسے کی، شروع میں پیش لگا دیا اور سیکنڈ لاسٹ کو چینج کیا، صرف سواد کو اس پہ ینصرو تھا اس پہ پیش کی بجائے زبر لگا دی، پیش کی بجائے زبر لگا دے تو یہ اس سے بن جاتا ہے مجہول. اس کو فعل مجہول کہتے ہیں اردو میں اور پیسو وائز کہتے ہیں انگلش. تو پیسو وائز سمجھ آ گیا آپ کو. ینصارو اس کی مدد کی جاتی ہے، ینصرونا، تنصارو
उनसारू उनसारूना नुनसा। मुजारे समझ आ गया सिस्टर? जी सर। अब इंशाल्लाह आगे इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो और भी हमें वाज़ेह हो जाएगा। अब फिर मजहूल की मिसालें हम देखते हैं कैसे। साला साला हमने साला कारा आमरा आमरा हमने फिर पढ़ा ना, जिसके शुरू में हमजा आता है। एक हमने सर पढ़ा है। उसके साथ बुक में लिखा हुआ है और टेबल भी शायद दिया हुआ है, साला और कारा का पूरा टेबल दिया गया है। साला हमजा दरमियान में आ गया है, कारा उसका हमजा आखिर में आ गया। तो ये वो वाला फेरा, साला उसने सवाल किया, साला उसने सवाल किया। सवाल किया। तो इससे फिर मजहूल बना सोइला, उससे सवाल किया गया। तो रजा का फिर था, उससे बनता रोजी का, उसको रिजक, राजा का उसने रिजक दिया, रोजी का उससे रिजक दिया गया। उसी से रोजे को राजा का राजाकू रजकता, ऐसे था ना। तो रोजे का रोजे को रोजेकता, समझ आ गई तरतीब? यहाँ पर माजी में भी कोई तब्दीली की गई। तो जाराबा से था जाराबता, नहीं सॉरी जाराबत, वो ही जाराबत, उस औरत ने मारा। किससे क्या आएगा? ज़ुरिबत, उस औरत को मारा गया, उसको पिटाई की गई, लेकिन किसने किया ये नहीं पता। रज़कना, हमने रिजक दिया, इससे आएगा रुज़िकना। रज़कना था ना, हमने रिजक दिया, रज़का रज़कु रज़कता रज़कतु रज़कतुम रज़कना। उसे रुज़िकना, नुसिरना, उस तरह से नासरा से नुसिरना, इस रज़का से रुज़िकना। काला से कीला, काला फिर हमने पढ़ा काला, इससे जो फिर मजहूल बनेगा पैसिव वाइज वो बनेगा कीला। तो ये कीला जो है ये थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी से, है वही है, लेकिन क्योंकि कमजोर फेल आ गया तो कमजोर फेल में चूंकि तब्दीलियां होती हैं, वाओ या ये सारी तब्दीलियां होती हैं, इसलिए इसकी शक्ल ऐसे ही बनेगी कीला। ये समय कोविला था, नुसिरा की तरह। अब समझ आ गया आपको? सर काला से कीला कैसे, ठीक है। असल में कोविला था ये नुसिरा की तरह। तो बस इतना याद रखें कि यहाँ पर ये कीला बन गया, ये इसकी तब्दीलियों की वजह से जो कमजोर अफाल में आती है। इसके बाद दूसरा फेल मजहूल है, एक और इसकी मिसालें हैं। ये मुजारे में, पहले हमने माजी की पढ़ी, यहाँ मुजारे की पढ़ लेते हैं। या खुजू, आखाजा हमने फेल पढ़ा था ना, आखाजा से या खुजू, आखाजा उसने पकड़ा, या खुजू वो पकड़ता है। इससे फिर मजहूल में बनेगा यु खाजू, यु खाजू वो पकड़ा जाता है या पकड़ा जाएगा, यु खाजू। ज़करा, ज़करा फेल माजी, यज़कुरु, ज़करा उसने याद किया, यज़कुरु वो याद करता है। तो युज़करु वो याद किया जाता है, वो याद किया जाता है। साला से था, साला यसअलु तसअलु, तसअलु आप सवाल करते हो, ठीक है। यसअलु से तसअलु मुजारे आएगा ना, यसअलु वो सवाल करता है, तसअलु आप सवाल करते हो। तसअलु से तुसअलु, यानी कि अंत तुसअलु आप सवाल किए जाते हो। हिया तुसअलु भी हो सकता है, वो और सवाल की जाती है। आगे तसअलूना, ये भी इसी से है। तसअलु, असअलु, तसअलूना, नसअलु, जो फेल मारूफ में आएगा इसी से बनेगा। तसअलूना से तुसअलूना, ये जमा का सीगा है। तुसअलूना, तुम सब सवाल किए जाते हो, यानी तुम सब से सवाल किया जाता है या किया जाएगा। राजा फिर हमने पढ़ा था, उससे है तरजिऊना, ये कौन सा सीगा बनता है? राजा यरजिउ, तरजिउ, तरजिऊना, तुम सब लौटते हो, इसी से फेल मजहूल बनेगा पैसिव वॉइस। तुरजाऊना, तुम सब लौटाए जाते हो या लौटाए जाओगे, तुम सब लौटाए जाओगे। आखिर इसमें है तअमुरुना, अमरा फिर हमने पढ़ा था, अमरा या अमुरु, हमारा वो हुक्म, उसने हुक्म दिया, या अमरु वो हुक्म देता है। तामुरु आप हुक्म देते हो, आमुरु और तामुरुना तुम सब हुक्म देते हो।
इसी से फिर मजहूल बनेगा तो मारूना, आप सब हुक्म दिए जाते हो या जाओगे, इन्हें आप सबको हुक्म दिया जा रहा है। अब हुक्म देने वाला कौन है, सब्जेक्ट कौन है फेल का, वो मालूम नहीं है। तो माजी के बाद हमने मुजारे के अंदर भी कुछ अफ़आल की प्रैक्टिस की, जमा मुकस्सर के औज़ान सीखे और दूसरे हमने फेल मजहूल सीखा। पैसिव वॉइस इंशाल्लाह ये इस कोर्स में आया भी है, कुछ पहले आयत आई हैं और इसके बाद जो है अगले कोर्स की आयत में भी इंशाल्लाह आएगा। हमने एक आयत पढ़ी थी, शायद आपको याद होगा, अमर अल्लाह बिहा आई यूसाला, वो फासिकीन के मुतल्लिक जो आयत थी ना, याद है सबको? फासिकीन के फासिकीन से वयक्ताऊना वयक्ताऊना मा अमर अल्लाह बिही आई यूसला व युफसिदूना फिल अर्ज़। तो आई यूसला में जो यूसला फेल है ना, वो क्या है, फेल मजहूल है, ठीक है। असल में यू सालू था, फेल मजहूल यू सालू, यून सारू के वजन पर है, ठीक है। युज़राबू के वजन पर है, आखिर में जबर आया अन की वजह से, वो आप डिटेल आगे पढ़ लेंगे। लेकिन यू सालो जो फेल आपने पढ़ा था वो फेल मजहूल था, पैसिव वॉइस था, जिसकी डिटेल आज हमने पढ़ी। क्लियर होगी बात? इसके बाद युफसिदूना भी हमने फेल पढ़ा था ना, उसके साथ ही वयुफसिदूना फिल अर्ज़। तो युफसिदूना फेल मजहूल नहीं है, युफसिदूना पेश वाला मुजारे है जो हमने किसी ती में पढ़ना है। ये फर्क था वहां पर यूसाला और युफसिदूना में। आइए देखते हैं कि ग्रामर के अंदर कुछ ये वर्ब बुक का क्वेश्चन है। वाहिद दी गई है, मालिक है, इसकी जमा लिखनी है। जमा कौन सी लिखनी है? जमा मुकस्सर लिखेंगे। मालिक की जमा क्या आती है? मुलूक। और शुरका जमा दी गई है, इसकी वाहिद क्या आएगी? शरीक। मसल की जमा क्या है? अमसाल। अमसाल। अनवार की वाहिद क्या आएगी? नूर। नूर। सुफहा की वाहिद क्या आएगी? सफीहा। सफीहुन। माशाअल्लाह। नफ्स की जमा क्या आएगी जी? अनफुस। अनफुस दोनों लिख सकते हैं, दोनों दुरुस्त। और सवाइक जमा है, इसकी बात क्या आएगी? साइकत। ठीक हो गया। फेल मजहूल का जो दूसरा कंसेप्ट हमने पढ़ा था, फेल मजहूल पैसिव वॉइस से पढ़ा था, इसका टेबल बनाना है। एक फेल दिया गया खोली का, खाला का फेल माजी है, उसी से फेल मजहूल बना खोली का, सीधा खाला का खोली का। इस तरह इसका मुजारे भी बनाना है। खाला का से याखलुकु था, उससे फिर मुजारे मजहूल बना युखलाकु। तो खोलिका का पूरा टेबल बनाना है माजी में, और याखलुकु का पूरा टेबल बनाना है। तो खोलिका, ये देखें, खोलिका से इससे आगे इसका क्या आएगा? जमा क्या आएगा? खोलिकू। खोलिकू जी। खोलिकता। खोलिकू, खोलिकता, खोलिकतुम, खोलिकतु, खोलिकतुम, खोलिकना, खोलिकना, और मोनस ले आएगा खोलिकत। खोलिकत, आखिर में ता साकिन आएगा। मुजारे हम बनाते हैं याखलुकु से, जब आएगा युखलाकु। युखलाकु को मुजारे हम कैसे बनाएंगे? मैं बताऊं? युखलाकु ये वाला फेल मुजारे है, युखलाकु वो पैदा किया जाता है। युखलाकु से आगे पढ़ें, जमा क्या आएगा इसका? सर बताऊं? युखलाकूना। युखलाकूना। तुखलाकू। तुखलाकू। ये जो सामने आता है ना, इसको कहते हैं तुखलाकू। तुखलाकू। जी। तुखलाकू। तुखलाकूना। हाँ, तुखलाकूना। नुखलाकू। और तुखलाकू। नुखलाकू। जी। और नुखलाकू और तुखलाकू मुअन्नस के लिए। बाएं हाथ से हम करें तो मुअन्नस के लिए, ठीक है जी।
تو خالقہ سے ہم نے ماضی میں بھی مجہول بنایا اور مضارع بھی مجہول بنایا. الحمدللہ اب تک ہم نے کورس 2 کا سارا سلیبس مکمل کیا. اب ہم اگلے کورس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ. تو آپ کو بڑی خوشی ہوگی کہ اگلا کورس کے صرف 20 گھنٹے کے بعد آپ کو قرآن کی ہر سطر میں صرف ایک نیا لفظ ملے گا اگلے کورس میں. یعنی QC3 کرنے کے بعد ہمیں ہر صفحے میں ایک نیا لفظ ملے گا ہر لائن میں. تو سورۃ بقرہ جب ہم نے شروع کیا تو اس کی اس ترتیب کو ہم نے یاد رکھنا ہے. اسی طریقے سے انشاءاللہ اگلا جو کوارٹر ہے پہلے پارے کا سیکنڈ کوارٹر انشاءاللہ ہم پڑھیں گے QC3 میں. تو آپ سب لوگ تیار ہیں اس کے لیے؟ انشاءاللہ. ہر سطر میں دیکھیں یہ کیسے آ رہا ہے, انشاءاللہ. ہر سطر کے اندر کس طرح سے نئے الفاظ آ رہے ہیں. تو اس دلچسپ اور بابرکت سفر کو مت روکیے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تو یہ سفر شروع ہوا تھا, اس سفر کو مت روکیے. تو کوشش کیجئے کہ آگے ہم چلتے رہیں. تو خاص طور پر اس وقت جب قرآن بہت آسان ہونے لگے اور اس کے لیے یہ کورس بھی موجود ہو. الحمدللہ ہم کورس 1 کو دیکھیں, جب ہم 1 کر رہے تھے یا شروع کیا تھا تو ہمارے لیے بہت مشکل پیش آ رہی تھی. اب ہم آسانی ہوتی جا رہی ہے, ہم بہت کچھ سیکھ رہے ہیں. قرآن کو جب ہم پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں ہمیں بہت حد تک وہ سمجھ آ رہا ہوتا ہے, ہمیں اس کے میننگ سمجھ آ رہے ہوتے ہیں, ترجمہ سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں یا کیا سن رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا اس پر شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں بہترین لوگوں میں سے پیدا کیا. اللہ نے ہمیں بہترین لوگوں میں بنا دیا کہ جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں, ان لوگوں میں ہمیں اللہ نے شامل کر دیا. سر یہ پچھلے دفعہ بھی میں کوشچن پوچھنا چاہ رہی تھی لیکن میرے موبائل میں کوئی خرابی تھی, تو مجھے تو آپ کی آواز آ رہی تھی, میری آپ تک نہیں آ رہی تھی. یہ جو لفظ ہے نا, یہ ہمارے قرآن کے وہ Q2D میں ہم نے پڑھا السفہاء. تو السفہاء کا فعل جو ماضی ہے وہ تو بن گیا صافیہ, اور فعل مضارع یصفح. اس کا فعل امر کیا بنے گا؟ اسفا جی سامعہ سے نا اسمع کی طرح اسفا. اسفا, یہ فا اور عین آئے گا. یہ 6 چابیاں آپ نے پڑھی ہیں, شاید وہاں پہ دی بھی کی ہوں گی. صافیہ یہ یس, یہ نہیں, یہ ہا آخر میں ہا آئے گا. ہا نہیں تھا 2 آنکھوں والا ہا. جب ہاں جی اسفا. اور اسفا اس کا صافہن, فاعل کیا ہوگا؟ اسم فاعل صافہن آخر میں ہا آئے گا. صافہن, مسفوحن اور صفحن اس کا آتا ہے. اور مصدر کیا ہوگا اس کا؟ صفحن اور صفیحن مصدر آتا ہے. صفحن یا صفیحن. شکریہ سر بہت بہت. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر, مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہمیں نا یہ کوڈ اور باپ کا جو ہے نا وہ ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ دیکھیں باب تو 4 ہی ہوتے ہیں جو ہم نے پڑھے ہیں, فاتحہ, ناصرہ, ضاربہ اور سامیہ. جی. البتہ کوڈ کا یہ جب صحت مند حروف والے افعال ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں یہ مسئلہ نہیں آتا, چونکہ وہ اسی ساؤنڈ پر آ رہے ہوتے ہیں جو ہم نے باب پڑھے. جو فاتحہ والے ہیں وہ فاتحہ کے ساؤنڈ پر آتے ہیں, فاتحہ یفتح. جو ناصرہ والے ہیں وہ ناصرہ ینصرو کے ساؤنڈ پر ہی آتے ہیں. جو سامیہ والے ہیں سامیہ یسمع کے ساؤنڈ پر آتے ہیں. جو ضربہ سے ہیں وہ ضربہ یضرب کے ساؤنڈ پر آتے ہیں. لیکن جب ہم کمزور افعال کو شروع کرتے ہیں تو وہاں پر ساؤنڈ تبدیل ہو جاتا ہے, وہاں پر ساؤنڈ سیم نہیں آتا, جو کہ 4 پیٹرن ہم نے پڑھے ہیں. تو وہاں پر ہمیں پھر کوڈ کی ضرورت پڑتی ہے. وہ کوڈ کیا ہوتا ہے کہ کوڈ کسے کہتے ہیں کہ جو سیم ساؤنڈ والے جو افعال ان کو ہم ان میں سے ایک کو کوڈ بناتے ہیں. جیسے کہ ہم نے بنائے ہیں کوڈ, کالا یقول میں دیکھیں تو کالا کو ساؤنڈ کوڈ بنایا ہے. یہ سب کا باب تو ناصرہ ہے, مین باب ناصرہ ہے, لیکن کوڈ کالا ہے. کانا یکونو, تابا یتوبو, ماتا یموتو, ہم نے افعال پڑھے ہیں. ذاکا یذوقو, تابا یتوبو, یہ سارے کے سارے کالا کی طرح ہی. تو یہ کالا ان سب کا کوڈ ہے, یعنی ان کا ساؤنڈ سب کا کالا کی طرح ہے. پہلا فعل ہم نے اس ساؤنڈ پر کالا پڑھا تھا, تو کالا اب باقی آنے والوں سب افعال جو ساؤنڈ پر آ رہے ہیں ان سب کے لیے کالا کوڈ بن جائے گا. جی ٹھیک ٹھیک, یعنی سیم ساؤنڈ پر آنے والا جو ہے نا وہ کوڈ بن جائے گا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے سر, تھینک یو.
تو کورس سارا آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے یا کوئی مشکل پیش آئی؟ کورس کیسا رہا آپ سب کا؟ یہ فیڈ بیک بھی آپ لوگ اپنے یاد رکھیے گا. جی سر انٹرسٹنگ ہے، مطلب اچھا لگا یہ سارا پڑھ کے. مزید یعنی قرآن پاک سے جو ہے نا وہ تھوڑا ہمیں مطلب بہت زیادہ گائیڈ لائن اس سے مل رہی ہے. پڑھنے میں آسانی ہو رہی ہے، قرآن پاک کو پڑھنے میں بہت زیادہ آسانی ہو رہی ہے، سمجھنے میں آسانی ہو رہی ہے. الحمدللہ. گرامر کا بہت زیادہ پتہ چلا ہے. پہلے فعل ماضی فعل مضارع یہ بنانا ہی نہیں آتا تھا، اب یہ بہت زیادہ ہمیں جو ہے نا وہ سمجھ آ گیا اس سے. دعا کی آخر میں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ آمین. الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.